ولما فرغ عن بيان انواع الاداء شرع في تقسيم القضاء فقال والقضاء انواع ايضا بمثل معقول وبمثل غير معقول وما هو في معنى الاداء وفي هذا التقسيم ايضا مصامحه وكانه قيل والقضاء انواع قضاء محض وهو اما بمثل معقول او بمثل غير معقول وقضاء في معنى الاداء. دعا بھی کرو اللہ وقت میں برکت ڈال دیں جی, اچھے طریقے سے سبق ہو جایا کرے بھائی. وقت کی برکت بڑی واضح چیز ہے, لوگ واضح محسوس کرتے ہیں, پتہ چلتا ہے بھائی. والد صاحب رحمہ اللہ تعالی کے اوقات میں بڑی برکت تھی, بڑی برکت. وقت میں برکت کا یہ معنی ہے کہ انسان تھوڑا سے وقت میں ہی بہت سا کام کر لیتا ہے بھائی. یہ وقت میں برکت اللہ ڈال دیتے ہیں, وقت کو اس کے لیے طویل فرما دیتے ہیں بھائی. چنانچہ طلبہ خود ذکر کرتے ہیں کہ روزانہ آتے تھے سبق, ہمیں ظہر سے عصر تک سبق ہوتا تھا ان کا تلمیذی کا, اور روزانہ سبق ہوتا وہ لکھواتے تھے بھائی. کسی طالب علم کو ویسے بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی, جتنے طلبہ بیٹھے ہوتے ان پر لازمی ہوتا تھا کہ وہ تقریر لکھیں بھائی. تو بڑی قیمتی باتیں ہوتی تھیں, بڑے قیمتی دلائل ہوتے تھے بھائی. تو وہ جانتے تھے طلبہ ان کو یاد نہیں رکھ سکتے, تو ان کا حکم ہوتا تھا سب لکھو بھائی. تو مستقبل کے لیے ہر ایک کے پاس ان کی وہ تقریر محفوظ ہو جاتی. اگرچہ یہ طریقہ تھا بڑا مشکل, لکھواتے ہوئے رفتار بالکل ختم ہو جاتی ہے انسان کے, سبق کی رفتار نہیں رہتی, لیکن پھر بھی اتنی برکت ہوتی تھی کہ بڑے اطمینان سے پوری ترمیزی ختم ہو جاتی ہوئی. اور جتنی تقریر اور مولانا کرتے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ ان کی تقریر ہوتی تھی بھائی, اور اس سے کئی گنا زیادہ دلائل ان کے ہوتے تھے بھائی. لیکن پھر بھی بڑے اطمینان سے سال کے اندر ترمیزی ختم ہو جاتی. اور ترمیزی ویسے ہی نہیں, اب تو جتنی بھی کتابیں دیکھ لیں آپ, کہیں بھی چلے جائیں, کسی بھی مدرسے میں چلے جائیں, ابتدا میں کچھ احادیث پر بحث کی جاتی ہے, پھر تلاوت چلتی ہے بھائی. ہزار صفحے سے بھی بڑی کتاب ہے اور باریک لکھی ہوئی ہے, بے انتہا باریک لکھی ہوئی ہے. تو اس کو سال میں ختم کرنا, وہ تلاوت کے ذریعے ختم کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے بھائی. تلاوت چلتی ہے بڑی مشکل سے, امتحان کے قریب جا کر کچھ ختم ہو جاتی ہے. استاد درمیان میں بولتا ہی نہیں ہے, کوئی ایک آدھا لفظ کہیں بول دیا, یہ معنی ہے اس کا, چلو بھائی. ترجمہ نہیں ہوتا کوئی حدیث کا, اور ان کی اتنی لمبی تقریر بھی ہوتی, اور اس میں ہر حدیث کا ترجمہ بھی کرتے جاتے تھے. بحثیں تو ہوتی تھیں, پوری ترمذی کی ایک ایک حدیث کا اختتام تک ترجمہ بھی ساتھ ساتھ ہوتا جاتا تھا. تو طلبہ بتاتے ہیں کاپیاں ہم لکھتے تھے, بعض اوقات ایسا بھی ہوتا, کئی طلبہ نے ہمیں خطوط میں یہ بات بتلائی گئی کہ ہم نے خود نوٹ کیا. کئی دفعہ ایسا ہوا حضرت شیخ رحمۃ اللہ تشریف لاتے بہت دیر سے آتے بھائی, وقت آدھے سے بھی زیادہ گزر چکا ہے, آتے فرماتے بھائی جلدی جلدی لکھو, آج ہم نے زیادہ پڑھنا ہے. ان کے تو ایک ایک جملے پر طلبہ کی نظر ہوتی تھی, ان کا کوئی جملہ ویسے نہیں ہوتا تھا. کہتے ہیں جب حضرت شیخ یہ فرماتے زیادہ لکھنا ہے, ہم حیران ہوتے, یہ تو وقت اتنا تھوڑا سا ہے, زیادہ کیسے لکھ سکتے ہیں بھائی, بہت تھوڑا وقت رہتا تھا. تو کہتے ہیں حضرت شیخ لکھوانا شروع کرتے, سبق شروع ہو جاتا, اور جب عصر کا وقت ہوتا سبق اپنے وقت پر بند ہو جاتا, نماز کا وقت ہونے والا ہے. تو کہتے ہیں اس وقت پھر صفحات ہم گنتے, روزانہ کتنے لکھتے ہیں آج کتنے لکھے ہیں, حیرت کی بات ہوتی, اس دن ہم نے زیادہ صفحے لکھے ہوتے تھے, جتنی واضح برکت ہوتی تھی جی. تو دیکھیے آگے سبق بھائی,
وَلَمَّا فَرَغَ عَنْ بَيَانِ أَنْوَاعِ الْأَدَاءِ شَرْعَ فِي تَقْسِيمِ الْقَضَاءِ فَقَالَ وَالْقَضَاءُ أَنْوَاعٌ أَيْضًا بِمِثْلٍ مَعْقُولٍ وَبِمِثْلٍ غَيْرِ مَعْقُولٍ وَمَا هُوَ فِي مَعْنَى الْأَدَاءِ وَفِي هَذَا التَّقْسِيمِ أَيْضًا مُصَامَحَةٌ وَكَأَنَّهُ قِيلَ وَالْقَضَاءُ أَنْوَاعٌ قَضَاءٌ مَحْضٌ وَهُوَ إِمَّا بِمِثْلٍ مَعْقُولٍ أَوْ بِمِثْلٍ غَيْرِ مَعْقُولٍ وقضاء في معنى الأداء. یہاں سے اب قضاء کی انواع بیان کریں گے بھائی. ابھی تک ادا کی قسمیں بیان ہو رہی تھیں, وہ ختم ہوئی تو اب قضاء کی قسمیں بیان کرنے لگے ہیں. ولما فرغ عن بیان انواع الاداء شرع فی تقسیم القضاء, اور جب مصنف رحم اللہ انواع ادا کی انواع کے بیان سے فارغ ہوئے تو وہ شروع ہو گئے قضاء کی تقسیم کے اندر. فقال پس فرمایا والقضاء انواع ایضا, اور قضاء بھی کئی قسم پر ہے, بمثل معقول و بمثل غیر معقول وما ہوا فی معنی الادائی, ایک قضاء ہے کس کے ساتھ, بمثل معقول کے ساتھ, اور ایک قضاء ہے بمثل غیر معقول کے ساتھ, اور ایک وہ ہے ما, اور ایک قضاء وہ ہے ہوا فی معنی الادائی, جو کس کے معنی میں ہو, ادا ہے قضاء لیکن کس کے معنی میں ہے, ادا کے معنی میں ہے بھائی, ادا کے معنی میں بھائی. قضاء, قضاء کس کو کہتے تھے, مثل واجب کو سپرد کرنا, یہ کیا تھا قضاء. اب یہ جو مثل واجب کو سپرد کیا جائے گا, اگر اس کے مثل ہونا عقل بھی بتلا دے کہ یہ اسی کے مثل ہے تو اس کو کہیں گے قضاء بمثل معقول, قضاء بمثل معقول. مثلا ایک شخص کا رمضان کا روزہ رہ گیا تو بعد میں اسی جیسا روزہ رکھے گا تو یہ روزہ بھی اسی روزے کی طرح ہے, یا ایک شخص کی ظہر کی نماز رہ گئی تو بعد میں وہ اس کی قضاء کرتا ہے اسی طرح چار رکعت پڑے گا, تو یہاں عقل کیا بتلاتی ہے کہ یہ چار رکعتیں بھی اسی واجب یعنی چار رکعتوں کی طرح ہیں, تو روزہ جو قضاء کر رہا ہے وہ بھی اس پہلے روزے کی طرح ہے اور یہ بھی اسی کی طرح, تو یہ کیا ہے, قضاء بمثل معقول. اور کبھی قضاء بمثل غیر معقول ہوتی ہے بھائی, یعنی عقل کے اندر اس کے مثل ہونا سمجھ میں نہیں آتا, عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی کہ یہ کس اعتبار سے اس کے مثل ہے. جیسے شریعت نے حکم دیا ہے شیخ فانی کے بارے میں, وہ شخص جو بہت بوڑھا ہو گیا روزے نہیں رکھ سکتا, شریعت نے کیا کہا, ہر روزے کے بدلے میں کیا کر دو, نصف سا گندم کیا فدیہ دے دو, نصف سا گندم کسی کو دے دو. اب یہ جو نصف سا گندم دے رہا ہے روزے کے بدلے میں, روزے کے بدلے میں, تو یہ نصف سا گندم کس اعتبار سے روزے کے مثل ہے, عقل سے یہ پتہ نہیں چلتا بھائی. تو یہ قضاء ہوئی مثل معقول کے ساتھ یا مثل غیر معقول کے ساتھ, مثل غیر معقول. نماز کے قضاء ہوئی تھی اسی طرح کی نماز پڑھے گا تو وہ اس کے مثل ہے, عقل سے عقل بھی کہتی ہے یہ اسی کی طرح ہے. واجب بھی کتنی ہوئی تھی مثلا ظہر کے, چار رکعت, یہ پڑھ بھی چار رکعت رہا ہے, وہ بھی اسی طرح تھی, اس میں قیام تھا رکوع تھا سجدے تھے, اس میں بھی قیام ہے رکوع ہے سجدے ہیں, ہر لحاظ سے اسی کی طرح ہے, صرف وقت بدل گیا ہے. روزہ ایک قضاء ہوا تھا بعد میں اسی طرح روزہ رکھتا ہے تو عقل بھی بتلاتی ہے یہ اس کے مثل ہے, اس میں بھی کیا تھا, فجر سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور جماع سے اپنے آپ کو روکنا تھا, اس میں بھی اسی طرح ہے, تو یہ ہر لحاظ سے اسی طرح ہے, صرف وقت بدل گیا کہ وہ وقت تھا رمضان کے مہینے کا اور یہ وقت دوسرا ہے. تو یہاں عقل مثل ہونے کا بتلا دیتی ہے, لیکن جو فدیہ دے رہا ہے شیخ فانی روزے کے لیے, وہ عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی کہ یہ کس اعتبار سے اس کے مثل ہے. واجب تو ہوا تھا روزہ اور یہ کیا دے رہا ہے, یہ فدیہ دے رہا ہے, تو یہ کس اعتبار سے اس کے مثل ہے, عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی. تو یہ ہوئی قضاء بمثل غیر معقول بھائی. تو انہوں نے کیا کہا, قضاء کی کئی قسمیں ہیں, ایک قضاء بمثل معقول اور ایک قضاء بمثل غیر معقول, وما ہوا فی معنی الادائی, اور ایک وہ قضاء جو کس کے معنی میں ہو, ادا کے معنی میں ہو بھائی. یہ تیسری قسم بھی آگے آ رہی ہے بھائی,
کہ مثلا کسی نے کیا کیا تکبیرات عید کی تکبیرات جو ہیں رکوع کے اندر وہ قضا کرتا ہے, کیا کرتا ہے رکوع کے اندر. بھئی ایک شخص عید کی نماز میں آ کر شامل ہوا اور عید کی نماز میں رکوع کے اندر آ کر شامل ہوا, بھئی اب وہ عید کی نماز میں ہر رکعت میں تین تکبیرات واجب ہیں. بھئی اب جب یہ رکوع میں شامل ہوا تو تین تکبیرات اس کی رہ چکی تھیں, تو شریعت کا حکم ہے کہ رکوع کے اندر ہی وہ تکبیرات کہہ لو, ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں, کیا کر لو رکوع میں ہی وہ تکبیرات کہہ لو. تو اب دیکھیے یہ تکبیرات قضا ہیں, کیا ہیں, کیونکہ ان کا محل کب تھا, ان کو کس وقت کہنا تھا قیام میں, لیکن یہ کب کہہ رہا ہے رکوع کے اندر, تو محل بدل گیا لہذا یہ قضا ہے. لیکن یہ قضا اس قضا کے اندر بھی ادا والا معنی ہے اس اعتبار سے کہ رکوع بھی تو قیام کی طرح ہے, کیونکہ اس میں انسان کا نصف اسفل نچلا آدھا دھڑ تو قیام کی ہی حالت میں ہے, بھائی اوپر والے دھڑ تو آدھا جھکا دیا لیکن باقی آدھا دھڑ تو کیا ہے اسی طرح قیام کی طرح ہی ہے, تو لہذا اس میں ادا والا معنی بھی آ گیا کہ ان کا محل کہاں تھا قیام میں تھا اور ابھی بھی مین وجہ کیا ہے قیام ہے. بھائی تو یہ ہے تو قضا لیکن اس میں کون سا معنی آ گیا ادا والا معنی آ گیا. بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی بھائی, تو یہ معنی ہے کہ وما ہوا فی معنی الادائی, اور ایک وہ قضا ہے جو ادا کے معنی میں ہو. کہتے ہیں وفی ہذا التقسیم ایضا مسامحۃ, شارع فرما رہے ہیں کہ اس تقسیم کے اندر بھی مسامحت ہے. وکأنہ قیل, گویا کہ یوں کہا گیا والقضاء انواع, بھائی اور علماء نے اور تقسیم کی, انہوں نے پہلے قضاء مطلق کی دو قسمیں بنائیں کہ قضاء مطلق دو قسم پر ہے, ایک قضاء محض اور ایک قضاء فی معنی الادا, ایک قضاء محض اور ایک قضاء فی معنی الادا. قضاء محض وہ جس میں ادا کا معنی کسی بھی لحاظ سے نہ ہو, اور قضاء فی معنی الادا نام سے پتہ چل رہا ہے جس میں ادا والا معنی ہو, وہ قضاء جس میں تو دونوں میں تقابل ہے یا نہیں بھائی, ایک وہ قضاء جس میں ادا والا معنی ہے, ایک وہ قضاء جس میں ادا والا معنی نہیں ہے. اور پھر اس قضاء محض کے آگے دو قسمیں بنائیں جس میں ادا والا معنی نہیں ہے, کہ یہ دو قسم پر ہے, ایک بھی مثل معقول اور ایک بھی مثل غیر معقول. بھائی تو اس طرح تقسیم کی بھائی, اور پھر مثل معقول اور مثل غیر معقول میں بھی تقابل ہے, ایک وہ جس میں مثل ہونے کا عقل ادراک کر سکتی ہے, ایک وہ جس میں مثل ہونے کا عقل ادراک نہیں کر سکتی, تو ان میں بھی تقابل ظاہر ہے, تو قسموں میں تقابل ہوا کرتا ہے. اور شارح نے یہاں تینوں قسمیں اکٹھی ذکر کر دیں, مثل معقول اور مثل غیر معقول اور ایک وہ قضا جو فی معنی الادا. تو مثل معقول اور بمثل غیر معقول ان میں تو تقابل ہے, لیکن وہ جو فی معنی الادا ہے اس کا ان سے تقابل کا پتہ نہیں چل رہا, حالانکہ قسموں میں آپس میں کیا ہوتا ہے تقابل ہوتا ہے. تو شارح آگے بتلائیں گے یوں تقسیم کرنی چاہیے تھی, جواب یہ کہ بھئی شارح کی یہی مراد, ماتن کی یہی مراد ہے, ماتن کی یہی مراد ہے, لیکن چونکہ متن ہے مختصر بات کرتے ہیں, تو بس جو حاصل کلام تھا اسی کو ذکر کر دیا. اس صورت میں بھی تین قسمیں بننی تھیں, اب بھی تین قسمیں بن گئیں. بھائی کہتے ہیں وَكَأَنَّهُ قِيلَ, گویا کہ یوں کہا گیا کہ وَالْقَضَاءُ أَنْوَاعٌ, کہ قضاء کی قسم پر ہے قضاء مَحْضٌ, ایک کیا ہے قضاء محض ہے, آگے تو چند لفظوں کے بعد آ رہا ہے وقضاء فی معنی الاداء, اور دوسری کیا ہے قضاء فی معنی الاداء ہے. پھر قضاء محض کی تقسیم کی تھی وہ بیچ میں بتا دی, کیا کہ وہ ہوا اما بمثل معقول اور بمثل غیر معقول, کہ وہ قضاء محض وہ مثل معقول کے ساتھ ہوگی یا مثل غیر معقول کے ساتھ ہوگی. جی اور دوسری قسم کیا بتائی تھی, وقضاء فی معنی الاداء, ویونا بالقضاء المحض, اور مراد جو ہے قضاء محض کے ذریعے ما لا یکون فیہ معنی الاداء اصلا, کہ وہ قضاء ہے کہ جس کے اندر نہ ہو ادا والا معنی اصلا سرے سے ہی, لا حقیقتا ولا حکما, نہ تو حقیقتا ادا والا معنی ہو اور نہ حکما, بھائی حکم بھی نہ لگایا گیا ہو اس پر ادا ہونے کا. وہ بما ہوا فی معنی الادائی,
اس کا عطف کس پر ہے؟ بما ہوا. اس کا عطف ہے جی کس پر عطف ہے؟ بالقضاء المحض پر. مراد قضاء محض سے کیا بتلایا؟ قضاء محض سے کیا مراد ہے؟ جس کے اندر ادا کا معنی سرے سے ہی نہ ہو. اور مراد بما یعنا بما ہوا فی معنی الاداء, اور مراد اس قضاء سے جو ادا کے معنی میں ہو. ان یکون بخلافہ, جو اس کے خلاف یعنی قضاء محض کے خلاف ہو, یعنی جس کے اندر ادا والا معنی پایا جائے. والمراد بالمثل المعقول, اور مثل معقول سے مراد یہ ہے کہ ان تدرک مماثلته بالعقل, کہ ادراک ہو سکے یعنی جانا جا سکے اس کی مماثلت کو عقل کے ذریعے بھی. مع قطع النظر عن الشرع, قطع نظر شریعت سے. شریعت سے قطع نظر عقل بھی کیا کر سکے؟ اس کی مماثلت کا ادراک کر سکے. جیسے بھائی قضا نماز پر ظہر کی نماز آپ قضا پڑھ رہے ہیں, شریعت سے قطع نظر آپ کی عقل بھی بتلاتی ہے کہ یہ مثل اسی اصل کے, یہ جو یہ ہے مثل کس کے؟ اصل کے. وہ بھی چار تھی رکھتے ہیں, یہ بھی جو واجب کی یہ اسی واجب کے مثل ہے. یہ معنی ہے کہ مراد مثل معقول سے یہ ہے کہ انتدرک مماثلته بالعقل مع قطع النظر عن الشرع, کہ اس کی مماثلت کا ادراک عقل کے ذریعے بھی ہو سکے قطع نظر شریعت سے. وہ بغیر المعقول, اور مراد جو ہے بمثل غیر معقول سے کہ ان لا تدرک المماثلت الا شرعا, کہ وہاں مماثلت کا ادراک نہ ہو سکے یعنی مماثلت کا پتہ نہ چل سکے. الا شرعا, مگر کس اعتبار سے؟ شریعت کے اعتبار سے. جیسے فدیے کا مثل ہونا روزے کے, یہ عقل نہیں بتلا سکتی. البتہ کس نے بتایا؟ شریعت نے بتلایا کہ یہ اس کا مثل ہے, اسی لیے شریعت نے اس کا حکم دیا بھائی, معلوم ہوا یہ اس کا مثل. تو یہاں مماثلت کا ادراک جو ہے شرعاً ہوا. تو ویکون العقل قاصرا عن درک کی کیفیت ہی, اور عقل جو ہو وہ قاصر ہو اس کی کیفیت کے جاننے سے. درک اور درک دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں بھائی, راپ کو ساکن بھی اور فتحہ بھی. اس لیے اور عقل جو ہے وہ قاصر ہوتی ہے اس کی کیفیت کو جاننے سے. لا ان العقل یناقضہ, یہ نہیں کہ عقل اس کے مناقض ہو بھائی, اس کی نفی کرے. عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی, یہ نہیں کہ عقل اس کی نفی کرتی ہے. سمجھ میں آئی بات؟ کہ یہ اس کے عقل اس کی نفی کرے ایسا نہیں ہوتا. ہاں عقل اس کو جان نہیں سکتی بھائی, یہ نفی تو یہ ہے نا کہ عقل کیا کہے, یہ کسی بھی اعتبار سے مثل, یہ تو اس کی ضد ہے. یہ تو کیا ہے؟ اس کی ضد ہے. یہ تو اس کا مماثل. تو عقل تو غیر معقول کا یہ معنی نہیں کہ عقل اس کی نفی کرے, بلکہ معنی یہ کہ عقل اس کا ادراک نہ کر سکے, اسے جان نہ سکے کہ کس اعتبار سے مماثلت ہے بھائی. وہذا القضاء, اور یہ جو قضاء ہے کون سی بھائی؟ بمثل غیر معقول. لا بد فیہ من سبب جدید بالاتفاق, اس کے اندر ضروری ہے سبب جدید کا ہونا بالاتفاق. بھائی آپ نے پڑھا کہ ہمارے نزدیک قضا کا سبب بھی وہی ہے جو ادا کا سبب تھا, یعنی جس نفس سے ادا آئی ہے اسی نفس سے قضا بھی آئی ہے. لیکن یہ جو قضا بمثل غیر معقول ہے اس کے اندر سبب جدید کا ہونا بالاتفاق ضروری ہے بھائی, بالاتفاق ہونا, کیونکہ اس میں ایک نیا مثل شریعت بتلاتی ہے جو ہمیں پہلے پتہ ہی نہیں ہوتا. تو شریعت نص آئے گی تو پتہ چلے گا, نص ہی نہیں آئے گی تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا یہ اس کا مثل ہے بھائی. تو اس کے اندر نئی نص کا ہونا ضروری ہے. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ رہا ہے؟ وَإِنَّمَا الْخِلَافُ فِي الْقَضَاءِ بِمِثْلِ مَعْقُولٍ, اور اختلاف تو جو ہے وہ صرف قضاء بمثل معقول کے اندر ہے. کون سا اختلاف؟ کہ بھئی اس کے وجوب کا سبب وہی نص ہے یا کوئی نیا سبب ہے. ہمارے نزدیک جس نص سے ادا آئی تھی اسی نص سے قضا بھی واجب ہے, اور امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک قضا کے لیے نص جدید کا ہونا. تو یہ جو اختلاف ہے یہ مثل قضا بمثل معقول کے اندر ہے. بمثل غیر معقول میں تو بالاتفاق نئی نص کا ہونا ضروری ہے.
تو یہ معنی ہے جی کالصوم للصوم، جیسے کہ روزہ روزے کے لیے، ھذا نظیر للقضاء بمثل معقول، یہ مثال ہے اس قضاء کی جو کس کے ساتھ ہو، روزے کی قضاء کس کے ساتھ، جیسے کہ روزہ ہے للصوم، کس کے لیے روزہ، یعنی ایک روزہ رہ گیا تھا اس کے لیے قضاء کیا کرتے ہیں، روزہ ہی رکھتے ہیں، تو یہ مثل معقول ہے، کہتے ہیں ھذا نظیر للقضاء بمثل معقول، یہ مثال ہے اس قضاء کی جو مثل معقول کے ساتھ ہو، ای کا قضاء الصوم للصوم بھائی، شارح نے متن میں آیا تھا کس صوم للصوم، شارح نے کاف اور الصوم کے درمیان قضاء کا لفظ بڑھا دیا، صوم سے پہلے قضاء کا لفظ بڑھا دیا، کیا کہا کا قضاء الصوم للصوم، تاکہ مثال ممثل لہو کے مطابق ہو جائے، ممثل لہو کون ہے، کس کی مثال بیان کی جا رہی ہے، قضاء بمثل معقول کی، تو لہذا تو یہ بھی قضاء ہوگی تو یہ اس کی مثال بنے گی، اس لیے قضاء کا لفظ بڑھا دیا بھائی، بات سمجھ میں آ گئی، کا قضاء الصوم للصوم، جیسے قضاء کرنا روزے کے لیے، فإنه امر معقول، اس لیے کیونکہ یہ عقل میں آنے والی بات ہے، لأن الواجب لا يسقط عن الذمة إلا بالأداء، اس لیے کیونکہ واجب جو ہوتا ہے وہ ساقط نہیں ہوتا ذمے سے مگر ادا کے ذریعے ہی، اور بإسقاط صاحب الحق، یا اس صاحب حق ساقط کر دینے سے، وما لم يوجد احدهما يبقى في ذمته، اور جب تک ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز نہ پائی جائے تو وہ چیز باقی رہے گی اس شخص کے ذمے، وہ چیز اس شخص کے ذمے باقی رہے گی، بھائی آپ نے میرے پیسے دینے ہیں مثلا، تو یہ پیسے آپ کے ذمے واجب ہیں، تو اگر دے دیں تو پھر آپ کا ذمہ فارغ ہوگا، یا میں اس کو معاف کر دوں تب آپ کا ذمہ فارغ ہوگا، اور اگر ان دونوں میں سے کوئی صورت نہ پائی گئی تو آپ کے ذمہ بھی فارغ نہیں، تو یہاں بھی اسی طرح ہے کہ جس جب ایک شخص پر روزہ واجب ہو گیا یا ظہر کی نماز واجب ہو گئی تو اس روزے کو کیا کرے گا، روزہ رکھے گا تو اس کا ذمہ فارغ ہوگا، یا اللہ اس کو معاف کر دیں جو صاحب حق ہیں جنہوں نے واجب کیا ہے تو پھر روزہ اس کے ذمے سے ساقط ہوگا، یا وہ نماز اسی طرح وہ نماز رہ گئی تھی نماز پڑھ لے گا تو ذمے سے ساقط ہوگی، یا اللہ معاف فرما دیں تو پھر ساقط ہوگی، ویسے ساقط نہیں ہوگی، تو یہاں پر بھی یہ مثل معقول ہے بھائی، عقل میں آنے والی بات ہے کہ دو چیزوں میں سے تو کوئی بھی نہیں پائی گئی، اس نے نماز پڑھی بھی نہیں اور اللہ تعالی نے بھی معاف نہیں فرمائی، اس پر کوئی دلیل نہیں کہ اللہ نے معاف فرما دی ہو، تو جب ایک چیز اس کے ذمے واجب تھی اور اس نے ادا بھی نہیں کی اور اللہ صاحب حق یعنی اللہ نے معاف بھی نہیں کی تو وہ ابھی بھی کیا ہونی چاہیے، اس کے ذمے باقی ہونی چاہیے، جیسے آپ مثلا میرے پیسے ابھی آپ نے نہیں دیے اور نہ میں نے معاف کیے ہیں تو عقل کیا کہتی ہے، آپ کے ذمے یہ پیسے باقی ہونے چاہیے بھائی، ختم نہیں ہونے چاہیے، تو یہ عقل میں آنے والی بات ہے، یہ معنی ہے کہ فَإِنَّهُ أَمْرٌ مَعْقُولٌ، اس لیے کیونکہ ایک عقلی بات ہے، یہ عقلی بات ہے، لِأَنَّ الْوَاجِبَ لَا يَسْقُطُ عَنِ الذِّمَّةِ إِلَّا بِالْأَدَاءِ، اس لیے کیونکہ واجب جو ہے وہ ساقط نہیں ہوتا ذمے سے مگر ادا کے ذریعے ہی، اور بِإِسْقَاطِ صَاحِبِ الْحَقِّ، یا صاحب حق کے ساقط کر دینے سے، جی وَمَا لَمْ يُوجَدْ أَحَدُهُمَا، اور جب ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز بھی نہیں پائی گئی تو يَبْقَى فِي ذِمَّتِهِ، وہ چیز کیا ہونی چاہیے، اس کے ذمے میں باقی ہونی چاہیے، وَالْفِدْيَةِ لَهُ، اس کا فدیہ کا عطف ہے الصوم پر، كَالصَّوْمِ، تو یہ بھی کاف کے تحت ہے، اور جیسے کہ وَالْفِدْيَةِ لَهُ، فدیہ دینا، لہو حاضمی روزے کو راجے، روزے کے لیے، ھذا نظیر للقضاء بمثل غیر معقول، یہ مثال ہے اس قضاء کی جو مثل غیر معقول کے ساتھ ہو، فإن الفدیۃ بمقابلۃ الصوم لا یدرکہ عقل، اس سے کیونکہ فدیہ روزے کے مقابلے میں ہو یہ اس کا ادراک عقل نہیں کر سکتی، اذ لا مماثلت بینہما صورتا، اس سے کیونکہ ان دونوں کے درمیان کوئی مماثلت اور مشابہت نہیں ہے باعتبار صورت کے، صورت کے اعتبار سے کوئی مشابہت نہیں، روزہ اور چیز اور فدیہ اور چیز، تو وہ ہوا ظاہر اور یہ بات ظاہر ہے، ولا معنی، اور معنی کے اعتبار سے بھی ان میں مشابہت نہیں ہے بھائی،
کیوں؟ لأن الصوم تجویع النفس، اس لیے کیونکہ وہ روزہ جو ہے وہ نفس کو بھوکا رکھنا ہے، والفدیۃ اشباع، اور فدیہ کیا ہے؟ جی جی، والفدیۃ اشباع، فدیہ کا عطف صوم پر ہے، اور والفدیۃ اشباع، اور فدیہ جو ہے وہ پیٹ کا بھرنا ہے، روزہ نفس کو بھوکا رکھنا ہے اور فدیہ پیٹ کا بھرنا ہے، بھئی آپ فدیہ دیتے ہیں تاکہ غریب اور مسکین کی حاجت پوری ہو جائے، بھئی تو اس کو آپ نے گویا سیر کر دیا، تو روزہ ہے نفس کو بھوکا رکھنا اور فدیہ ہے نفس کو کسی دوسرے کے نفس کو سیر کرنا، اس کو بھرنا، تو کہتے ہیں لہذا دونوں میں معنی کے اعتبار سے بھی کوئی مشابہت نہیں ہے، بھئی صورت کے اعتبار سے بھی نہیں اور معنی کے اعتبار سے بھی نہیں۔ وہادہ الفدیۃ لکل، اب مقدار ذکر کرنے لگے، کہتے ہیں وہادہ الفدیۃ لکل یوم، اور یہ فدیہ جو ہے ہر دن کے لیے، ہوا نصف صاع من بر، نصف صاع ہے گندم میں سے، نصف صاع بھائی، صاع کا لفظ آیا مولانا، صاع بھائی، صاع جانتے ہو کتنی مقدار کو کہتے ہیں بھائی؟ اوزان شرعیہ آپ کو معلوم ہونے چاہیے بھائی، یاد ہونے چاہیے بھائی، لکھ لیجئے بھائی، قیمتی بات آپ کو بتلاؤں بھائی، اوزان شرعیہ یاد رکھیے، آٹھ چاول کے دانے ہوں تو یہ ایک رتی بنتی ہے، جلدی جلدی لکھو بھائی، آٹھ چاول کے دانے ہوں تو یہ ہوئی ایک رتی، آٹھ رتیاں ہوں تو یہ ہوا ایک ماشا، آٹھ رتیاں ہوں تو ایک ماشا، بارہ ماشے ہوں تو یہ ہوا ایک تولا، بارہ ماشے ہوں تو یہ ہوا ایک تولا، آج کل تو گرام چلتے ہیں بھائی، تو یہ ایک تولا برابر ہوتا ہے 11.664 گرام، 11.664 گرام بھائی، اچھا، اور 80 تولے ہوں تو یہ بنتا ہے ایک سیر بھائی، 80 تولے ہوں تو یہ بنتا ہے ایک سیر بھائی، پہلے یہاں سیر رائج تھے، اب تو کلو چلتے ہیں، کلو سیر سے کچھ زائد ہوتا ہے، تو سیر کتنے تولے کا تھا؟ 80 تولے کا، اب کلو چل رہا ہے، کلو لگ بھگ 86 تولے ہے بھائی، تقریباً 86 تولے ہے، پورا تو نہیں 86 تولے لیکن تقریباً 86 تولے ہے، تو سیر اور کلو میں تقریباً 6 تولے کا فرق ہوا بھائی، یہاں تک لکھ لیا بھائی، اب یاد رکھیے پانچ جو کے دانے ہوں تو یہ بنتا ہے ایک قیرات، قیرات کئی جگہ وزن کا ذکر آیا ہوگا بھائی، تو یہ کتنا وزن ہوتا ہے؟ پانچ جو کے دانے ہوں تو یہ وزن کیا کہلاتا ہے؟ ایک قیرات کہلاتا ہے بھائی، ایک قیرات بھائی، ایک قیرات بھائی، 20 قیرات ہوں، 20 قیرات ہوں تو یہ برابر ہے ایک دینار کے بھائی، ایک دینار کے برابر ہے، اور یہ دینار اسی کا دوسرا نام مثقال ہے، تو یہ ایک دینار ایک مثقال یہ ایک ہی چیز ہے بھائی، مثقال سا کے ساتھ قاف دو نقطوں والا، ایک مثقال بھائی، تو ایک دینار اور ایک مثقال کیا ہوئے؟ برابر ہیں بھائی، یہ تو میں نے قیرات میں وزن بتلایا دینار کا، کتنے قیرات ہوں؟ 20 قیرات، ماشوں کے اعتبار سے وہ تولوں کے والے حساب سے 4.5 ماشے کے برابر ہوتا ہے ایک دینار بھائی، 4.5 ماشے، تو یہ دینار کا وزن آپ کو پتہ لگ گیا بھائی، دینار سونے کا ہوا کرتا تھا بھائی، درہم کا بھی سنو بھائی، 14 قیرات ہوں تو یہ ایک درہم بنتا ہے بھائی، 14 قیرات ہوں تو یہ ایک درہم بنتا ہے، اور ماشوں کے اعتبار سے یہ درہم برابر ہے 3 ماشے ایک رتی اور خم سے رتی، 3 ماشے
ایک رتی اور خمس رتی، رتی کا پانچواں حصہ، بھائی رتی کا پانچواں حصہ، یعنی تین ماشے اور سوا رتی سے کچھ کم، بھائی یہ درہم ہے، درہم چاندی کا ہوتا تھا، درہم 14 قیراط کا ہے اور دینار 20 قیراط کا، تو دیکھو دینار اس سے بڑا ہے بھائی، دینار کا وزن زیادہ ہوتا تھا بھائی. اسی طرح ایک وزن آپ پڑھتے ہیں اوقیہ بھائی، اوقیہ، اوقیہ لفظ آپ پڑھتے ہوں گے، اوقیہ نہیں ہے بھائی، اوقیہ ہے، اوقیہ یا مشدد ہے اور شروع کے حمزہ پر پیش ہے، اوقیہ. یاد رکھیے اوقیہ برابر ہے 10.5 تولے کے، 10.5 تولے یعنی 40 درہم کے برابر یہ وزن ہوا. 40 درہموں میں ایک اوقیہ کتنا وزن ہے؟ 10.5 تولے، یعنی کہ 40 تولے بھائی، 40 درہم بھائی، درہم بھائی. اچھا اب ریتل وزن یاد رکھو، ایک ریتل برابر ہوتا ہے 34.25 تولے کے بھائی، ایک ریتل برابر ہوتا ہے 34.25 تولے کے. پونے 34 تولے، دو ریتل ہوں تو یہ کہلاتا ہے مد، میم دال بھائی، دو ریتل ہوں تو یہ وزن کہلاتا ہے مد، چار مد ہوں تو یہ ہوتا ہے ایک سا بھائی، چار مد ہوں تو یہ ہوتا ہے ایک سا بھائی، یعنی یہ بنا 270 تولے کا ایک سا، 270 تولے کا ایک سا ہوا. سیروں کے حساب سے بھی لکھ لو، سا بن گیا تین سیر 6 چھٹانک یعنی 1.5 پاؤ، تین سیر 6 چھٹانک یہ ایک سا ہے مولانا سا. اور 60 سا ہوں تو یہ ایک وسق بنتا ہے، واو سین قاف دو نقطوں والا بھائی، 60 سا ہوں تو یہ ایک وسق بنتا ہے، وسق بھائی وسق بنتا ہے. منوں کے حساب سے یہ وزن ہوا 5 من 2.5 سیر بھائی، 5 من 2.5 سیر. اور 12 وسق ہوں تو یہ بنتا ہے ایک کر، 12 وسق ہوں تو یہ بنتا ہے ایک کر بھائی، کر وزن بھی آئے گا کئی جگہ، آپ کتابوں میں پڑھیں گے کر کا ذکر آ جائے گا، آپ کو پتا ہونا چاہیے. 12 وسق ہوں تو کتنا بنتا ہے؟ ایک کر بنتا ہے بھائی. پھر یاد رکھیے سا کے بارے میں میں نے کیا بتلایا، یہ کتنے مد کا ہے سا؟ 4 مد کا. یاد رکھیے سا 3 قسم پر ہے بھائی، سا 3 قسم پر ہے، سا 3 قسم پر ہے. ایک سا ہاشمی ہے، ایک سا ہاشمی ہے، یہ برابر ہوتا ہے 32 ریتل کے، یہ برابر ہے 32 ریتل کے. ایک سا حجازی ہے، ایک سا حجازی ہے، یہ برابر ہے 5 ریتل اور ثلث ریتل کے، 5 ریتل اور ریتل کا تیسرا حصہ، یہ کیا ہے سا حجازی. اور تیسرا ہے سا عراقی، سا عراقی، یہی سا حنفی ہے بھائی، یہی سا حنفی ہے، یہ برابر ہے 8 ریتل کے، یہ برابر ہے 8 ریتل کے.
بس بھائی تفصیل ختم ہوئی بھائی. دیکھا بھائی اوزان شرعیہ کا پتہ چل گیا بھائی. اب آپ فقہ کی انشاءاللہ کوئی کتاب اٹھیں کہیں زکات کا ذکر آتا ہے, مثقال میں وزن آ جائے, مثقال میں آ جائے, دراہم میں آ جائے, دینار میں آ جائے, آپ فوراً حساب لگا سکتے ہیں یہ اتنے تولے بنتے ہیں بھائی, اتنے تولے یا اتنے تولے ماشے وغیرہ یہ بنتے ہیں بھائی. اور سا کے بارے میں میں نے بتلایا کہ سا جو ہے تین ہے مولانا, ایک سا ہاشمی ہے جو 32 ریتل کا ہوتا ہے یہ بڑا سا ہے, ایک سب سے چھوٹا سا ہے جو سا حجازی کہلاتا ہے اور وہ 5 ریتل اور سلو سے ریتل ہے یعنی ریتل کا تیسرا حصہ, اور ایک سا عراقی ہے یہی سا حنفی کہلاتا ہے سا حنفی بھائی, اور یہ 8 ریتل کا ہے. اوپر میں نے کیا لکھوایا تھا جہاں سا 4 مد کا ہے اور ایک مد میں کتنے ریتل تھے, 2 ریتل تھے, تو کتنے ریتل بن گئے, 8 ریتل. یہ سا تو دراصل علماء کا فقہا کا اختلاف ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کا جو سا تھا وہ کون سا تھا بھائی. تو عند الاحناف ہمارے فقہا کی تحقیق کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سا تھا وہ سا عراقی تھا اور وہ 8 ریتل کا ہوتا ہے, لہذا اب ہم جہاں بھی سا کا ذکر آئے گا ہم اس سے کیا مراد لیتے ہیں, سا عراقی یعنی 8 ریتل والا مراد لیتے ہیں. یہاں تک تفصیل سمجھ میں آ گئی بھائی جی. اب دیکھیے بھائی ذرا کتاب پر دوبارہ دیکھیے, کہتے ہیں وَهَذِهِ الْفِدْيَةُ لِكُلِّ يَوْمٍ هُوَ نِصْفُ سَاعٍ مِّن بُرٍّ, اور یہ فدیہ ہر دن کے لیے وہ نصف سا ہے گندم میں سے. نصف سا کتنا ہو گیا جی, 4 ریتل. اچھا تولوں میں بتاؤ بھائی, ایک سو پینتیس تولے بھائی, 100, اور سیروں کے حساب سے بتاؤ بھائی, ڈیڑھ سیر اور 3 چھٹانگ بھائی. تو آپ سنتے رہتے ہیں بھائی کیا کہتے ہیں کہ فطرانہ وغیرہ کتنا ہے, پونے 2 سیر, یہ لگ بھگ 2.25 سیر ہے, پورا 2.25 سیر نہیں ہے بھائی, اس سے کچھ کم ہے, لیکن کیا کہتے ہیں یہ 2.25 سیر بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, تو اب آج آپ کو پوری تحقیق ہو گئی یہ کتنا ہوتا ہے بھائی. بھائی دیکھو نا کتنا کہا, 1.5 سیر اور 3 چھٹانگ. اچھا ایک پاؤ میں کتنے چھٹانگ ہوتے ہیں, 4 چھٹانک ہو گئے نا ایک پاؤں میں, تو 1.5 سیر اور 3 چھٹانک, 4 چھٹانک ہوتے تو پورے 2.25 ہوتے, لیکن یہ پورے 2.25 نہیں, اس سے تھوڑے سے کم ہے بھائی, کم ہے بھائی. تو کہتے ہیں یہ نصف سا ہے من برن گندم میں سے, او دقیقتن ہے آپ کی کتابوں میں, او دقیق ہی ہونا چاہیے بھائی, یہ تا نہیں ہے ہا ہے بھائی, ضمیر ہے ضمیر. آگے سویقتن بھی ہے, سویقتن نہیں سویق ہی ہا ہے بھائی ضمیر. تو کہتے ہیں یہ نصف سا ہے گندم میں سے, او دقیق ہی او سویق ہی یا اس کے آٹے میں سے, او سویق ہی یا اس کے ستو میں سے. نصف سا گندم دے دیں یا نصف سا گندم کا آٹا دے دیں یا نصف سا گندم کے ستو دے دیں, او زبیبن یا نصف سا کیا دے دیں, کشمش دے دیں, او سا من تمرین یا ایک سا ہے کس میں سے, کھجور میں سے, او شعیرن یا کس میں سے, جو میں سے. جو یا کھجور دینی ہے تو پورا سا بھائی 3 سے 6 چھٹان, اور باقی جو چیزیں ذکر ہوئی وہ دینی ہے تو نصف سا بھائی. للشیخ الفانی, کس کے لیے, شیخ فانی کے لیے. شیخ فانی کہتے ہیں بہت بوڑھے کو بھائی, بہت بوڑھے کو بھائی فانی, اس لیے اس کو کہتے ہیں کہ اتنا بوڑھا ہو گیا کہ اس کی قوت اور قدرت فنا ہو چکی ہے بھائی. اب یہ کتنے والا, کتنی عمر والا شیخ فانی کہلائے گا, تو بعضوں نے لکھا ہے 50 سال والا کیا ہے شیخ فانی, لیکن یہ درست نہیں ہے مولانا,
یہ دیکھا جائے گا بھائی جب وہ عاجز ہے روزوں سے تو اب اسے کہیں گے یہ شیخ فانی ہے روزے وغیرہ رکھنے سے تو دار مدار عجز پر ہے. اسی لیے مصنف آگے ذکر کرتے ہیں الذی یعجز عن الصوم وہ شیخ فانی جو روزوں سے عاجز ہو روزوں سے عاجز ہو لأجل قوله تعالى اللہ تعالیٰ کی اس قول کی وجہ سے. بھائی دیکھو عبارت ملاؤ پیچھے وہذه الفدية للشيخ الفاني یہ فدیہ کس کے لیے ہے شیخ فانی کے لیے ہے لأجل قوله تعالى اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے تو یہ جو شیخ فانی ہوگا اس کے لیے جائز بھائی اللہ کے اس قول کی وجہ سے وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين اور وہ لوگ جو اس روزے کی طاقت نہیں رکھتے وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ اور وہ لوگ جو روزے کی طاقت نہیں رکھتے فِدِيَةٌ ان پر کیا ہے فِدِيَة ہے کیا فِدِيَة ہے طَعَامُ مِسْكِينٍ یعنی کہ مسکین کو کھانا کھلانا ہے مسکین کو کھانا کھلانا ہے یعنی ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو کیا کرے کھانا کھلائے بھائی. کہتے ہیں علی ان تکون کلمۃ لا مقدرۃ بنا بر اس کے کہ کلمہ لا یہاں مقدر ہے آیت کے اندر وعلی الذین لا یطیقونہ تو یطیقونہ سے پہلے کیا مقدر ہے لا بھائی تو وہ لوگ جو روزے کی طاقت نہیں رکھتے ان کے اوپر فدیہ ہے یعنی ایک مسکین کا کھانا. تو کہتے ہیں علی ان تکون کلمۃ لا مقدرۃ بنا بر اس کے کہ کلمہ لا یہاں مقدر ہے ای لا یطیقونہ او تکون الحمزۃ فیہ للسلب یا اس بنا پر کہ اس کے اندر جو حمزہ ہے وہ سلب کے لیے ہے کس کے لیے ہے بھائی کبھی کبھار باب افعال کا حمزہ آپ نے خاصیات ابواب پڑھی ہوں گی باب افعال کا حمزہ کبھی کبھار سلب کے لیے آتا ہے کس کے لیے تو دیکھو اطاق یطیق باب افعال میں آیا بھائی تو اس کا کیا معنی ہے طاقت کا سلب ہونا جس میں طاقت نہ ہو اطاق کا کیا معنی ہوگا جس میں طاقت نہ ہو. اور مثال سن لیں بھائی قیمتی مثال بھائی ہمیشہ یاد رکھیں بھائی جیسے مولانا فلوس عربی میں پیسوں کو کہتے ہیں لیکن اسی کو باب افعال میں لے گئے افلس یفلس افلاسا فہو مفلس. مفلس کسے کہتے ہیں پیسوں والا یا جس کے پاس نہ ہو جس کے پاس نہ ہو. تو دیکھا یہاں بھی حمزہ دراصل کس لیے آیا بھائی سلب کے لیے افلس یفلس. تو اسی طرح یہ اطاق یطیق بھی سلب کے لیے ہے بھائی ایسلبون الطاقت یعنی جن کی طاقت کیا کر لی گئی ہو طاقت سلب کر لی گئی ہو لیدل بھئی یہ کہتے ہیں یہ دو تعبیلیں ہم نے کیوں کی اس سے پہلے لا کو مقدر یا تو اس سے پہلے لا مقدر ہے یا حمزہ کس لیے ہے سلب کے لیے ہے یہ دو تعبیلیں ہم نے اس لیے کی لیدل علی الشیخ الفانی تاکہ نفس کس پر دلالت کرے شیخ فانی پر کیونکہ ہم نے یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ فدیہ کا حکم صرف کس کے لیے ہے شیخ فانی اور اس کے لیے یہ تعویل کرنا پڑے گی کہ یطیقونہ سے پہلے لا مقدر ہے یا اس کا حمزہ کس کے لیے ہے سلب کے لیے ہے. فدیے کے بارے میں بھائی ایک اور بات یاد رکھیں کہ شیخ فانی کو روزے نہیں رکھ سکتا تو وہ کیا کرے فدیہ دے دے فدیہ دے دے تو یہ فدیہ اس کے حق میں کہتے ہیں روزے کے قائم مقام ہو جائے گا بھائی اور اس فدیے کے ذریعے اسے فدیہ ادا کرے گا تو اسے ثواب مل جائے گا جیسے کہ روزے کی وجہ سے اسے ثواب ملتا تھا کیونکہ شریعت نے اسے کیا کہ ایسا قائم مقام بنایا تو اسے ثواب مل جائے گا جیسے مٹی کو پانی کا قائم مقام کر دیا گیا ہے تاکہ اس کے استعمال سے طہارت حاصل ہو جائے جیسے پانی سے کیا حاصل ہوتی تھی تو جیسے پانی سے طہارت حاصل ہوتی تھی اسی طرح مٹی کو قائم مقام کیا گیا تو اس سے بھی وہ طہارت حاصل ہو گئی. تو جیسے روزے سے ثواب حاصل ہوتا تھا اسی طرح اس کے قائم مقام فدیے کو کر دیا گیا شیخ فانی کے لیے تاکہ اس سے بھی اسے وہ ثواب حاصل ہو جائے. کہتے ہیں وَأَمَّا إِذَا حُمِلَتْ عَلَى ظَاهِرِهَا اور اگر اس آیت کو اس کے ظاہر پر ہی محمول کیا جائے فَهِيَ مَنْسُوخَةٌ تو پھر یہ آیت کیا ہے منسوخ ہے. پھر تو ظاہر کے اعتبار سے تو یہ ترجمہ بنتا ہے وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ اور وہ لوگ جو روزے کی طاقت رکھتے ہیں ان کے لیے فدیہ ہے کہ ایک مسکین کو کھانا کھلائیں. تو کہتے ہیں یہ حکم منسوخ ہے بھائی یہ حکم کیا ہے
منسوخ ہے. تو پھر یاد رکھیے صورت میں فدیے کا ثبوت اجماع صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے ہوگا, صحابہ کے اجماع سے بھائی فدیے کا ثبوت ہوگا. تو کہتے ہیں اما اذا حملت علی ظاہرہا, اور اگر اس آیت کو محمول کیا جائے اس کے ظاہر پر ہی, فہی منسوخۃن, تو یہ منسوخ ہے علی ما قیل, بنا بر اس کے جو کہا گیا ہے کہ ان فی بدء الاسلام کان المطیق مخیرا, کہ اسلام کی ابتدا کے اندر طاقت رکھنے والے کو اختیار ہوتا تھا بین ان یصوم و بین ان یفدی, اس کے درمیان کہ وہ روزہ رکھے یا وہ فدیہ دے دے. ابتدا اسلام میں کیا ہوتا تھا؟ اختیار ہوتا تھا بھائی, اختیار ہوتا تھا, چاہے تو روزہ رکھے چاہے تو کیا کرے فدیہ دے. تو یہ ابتدا اسلام سے متعلق ہے کہ وہ لوگ جو طاقت رکھتے ہیں وہ بھی کیا کر سکتے ہیں؟ فدیہ دے سکتے ہیں. لیکن پھر بعد میں اس کو کیا کر دیا گیا؟ منسوخ کر دیا گیا بھائی, منسوخ کر دیا گیا. تو کہتے ہیں ثم نسخ بدرجات, پھر اس کو منسوخ کر دیا گیا درجات کے ساتھ, یعنی درجہ بدرجہ اس کو کیا کر دیا گیا؟ منسوخ کر دیا گیا. علامہ حررتہ فی التفسیر الاحمدی, اس طریقے پر جو کہ میں نے تحریر کیا ہے تفسیر احمدی کے اندر بھائی, اس طریقے پر یہ درجہ بدرجہ منسوخ کر دیا گیا بھائی. کس طرح درجہ بدرجہ منسوخ ہوا مولانا, یہ آپ حاشیے میں ذرا دیکھ لیجئے بھائی, بڑی پیاری تفصیل بیان کی ہے. قوله علامہ حررتہ الی آخری, قال فی التفسیر الاحمدی, مصنف رحمہ اللہ تفسیر احمدی کے اندر فرماتے ہیں, اچھا وَإِنْ أَرَدْتَ زِيَادَةَ تَوْضِيحٍ لِلْمَقَامِ فَاسْتَمِعْ لِمَا ذَكَرَهُ الْإِمَامُ الزَّاهِدُ حَيْثُ قَالَ وَقَدْ كَانَ فَرْضُ الصَّوْمِ فِي السَّنَةِ فِي يَوْمٍ وَاحِدٍ. کہتے ہیں یہ روزے کا فرض جو تھا سال کے اندر ایک دن تھا بھائی, یعنی سال میں ایک روزہ فرض تھا, ایک روزہ, وہ یوم عاشورہ, اور وہ کس دن تھا؟ یوم عاشورہ کو بھائی, دسویں محرم. ثم نسخ فرضیته بصوم ثلاثه ایام البیض, پھر اس کی فرضیت منسوخ ہو گئی تین ایام بیض کے روزوں کی وجہ سے. پہلے ایک روزہ تھا, پھر کیا ہوئے؟ ایام بیض کے تین روزے فرض کر دیے گئے بھائی. فی کل شہر, ہر مہینے میں, ایام بیس تیرہ چودہ پندرہ تاریخ, یعنی ہر مہینے کی تیرہ چودہ اور پندرہ کو روزہ رکھنے کا حکم آیا. ثم نسخت فرضیتہ بصوم شہر رمضان, پھر ان روزوں کی فرضیت بھی منسوخ ہو گئی رمضان کے مہینے کے روزوں کی وجہ سے. لیکن مع اختیار الصائمی, مگر کس کے ساتھ؟ روزہ رکھنے والے کے. ہاں رمضان کے روزے کی فرضیت منسوخ ہوئی, پھر رمضان کے روزے آئے, لیکن اختیار ہوتا تھا روزہ رکھنے والے کو انشاء صام و انشاء افطر, چاہے تو روزہ رکھے اور چاہے تو افطار کرے. وآتا لکل یوم نصف صاع من حنطة مسکینا, اور دے ہر دن کے لیے نصف صاع گندم میں سے کسی مسکین کو. کما قال اللہ تعالی, جیسے کہ اللہ تعالی فرماتے ہیں, وعلی الذین یطیقونہ ایطیقون الصیام, یعنی وہ لوگ جو روزے کی طاقت رکھتے ہیں, ولا یصومون, اور روزہ نہیں رکھتے, فدیۃ طعام مسکین, ان پر کیا ہے؟ فدیہ ہے ایک مسکین کا کھانا. ثم اخبر, پھر اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی کہ ان الصوم خیر من الاطعام, کہ روزہ کیا ہے؟ کھانا کھلانے سے, یعنی فدیہ دینے سے بہتر ہے. کما قال اللہ تعالیٰ, جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, وان تصوموا خیر لکم, اور تمہارا روزے رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے. دیکھو ثم نسخ الاختیار, پھر اس اختیار کو کیا کر دیا گیا؟ منسوخ کر دیا گیا بھائی. یہاں وہ آیت حاشیے میں درج نہیں مولانا, وہ ہے آیت فمن شہد منکم الشہر فلیصم, فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ, فلیصم, تو جو تم میں سے اس مہینے میں موجود ہو اسے چاہیے کہ روزے رکھے. امر آ گیا, امر بھائی, امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے. تو اختیار ختم ہوا, وجوب آ گیا. پھر یاد رکھیے بھائی, تو کہتے ہیں وشرع صوم النہار مع صوم اللیل, مشروع ہوا دن کا روزہ رات کے روزے کے ساتھ. بھائی ابتدا میں صرف دن کا روزہ نہیں ہوتا تھا, رات کا بھی روزہ ہوتا تھا,
دیکھیے خود تفصیل بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں وکان الرجل یفطر بعد غروب الشمس الى ان يصلي العشاء، اور کوئی آدمی جو ہے وہ افطار کرتا تھا غروب الشمس کے بعد عشاء کی نماز پڑھنے تک، ثم حرم عليه الاكل والشرب والجماع الى ما بعد غروب الشمس، پھر اس کے اوپر حرام کر دیا جاتا تھا کھانا پینا اور جماع غروب الى ما بعد غروب الشمس من الغد، اگلے دن کے غروب شمس کے بعد تک، بھائی بس مغرب سے عشاء تک اس میں روزہ نہیں، باقی رات آگے اور اگلا پورا دن کیا ہوتا تھا اگلے مغرب تک روزہ ہوتا تھا. ثم نسخ صوم الليل بقوله، پھر یہ رات کا روزہ بھی منسوخ کر دیا گیا اللہ کے اس قول کے ساتھ، علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، اللہ کو معلوم ہے کہ تم اپنے نفسوں کو کیا کرتے ہو، اپنے نفسوں کے ساتھ خیانت کرتے ہو، فتاب علیکم، تو اللہ نے تم پر رجوع کیا، تم پر عنایت فرمائی، وعفا عنکم، اور تمہیں معاف کر دیا، تو یہ حکم آیا، وصار الصوم من طلوع الفجر الثانی الى غروب الشمس فرضا، اور فجر ثانی کے طلوع سے لے کر غروب شمس تک روزہ کیا کر دیا گیا، یہ روزہ فرض ہو گیا مولانا، واستقر الامر على هذا، اور اسی پر معاملہ کیا ہوا، برقرار رہا. جی تفصیل کا پتہ چل گیا بھائی. اچھا اب ریکھی کتاب پر بھائی، وقضاء تکبیرات العید فی الرکوع، اور قضا کرنا عید کی تکبیرات کو رکوع کے اندر، ھذا نظیر للقضاء الذی ھو شبیہ بالاداء، یہ مثال ہے اس قضاء کی جو مشابہ ہے ادا کے ساتھ، یعنی ان من ادرک الامام فی صلاۃ العید فی الرکوع، یعنی جس نے امام کو پایا عید کی نماز میں رکوع کے اندر، وفاتت عنہ التکبیرات الواجبۃ، اور اس شخص سے فوت ہو گئیں عید کی تکبیرات واجبہ، وہ تکبیرات واجبہ اسے کیا ہو گئیں، رکوع میں جا کے شامل ہوا ہے، فَإِنَّهُ يُكَبِّرُ فِي الرُّكُوعِ عِنْدَنَا، تو وہ جو ہے وہ تکبیر کہے گا رکوع میں ہی ہمارے نزدیک، من غیر رفع یدین، بغیر ہاتھوں کو اٹھائے، بھئی یہ اس وقت ہے اگر خوف ہے، اول تو نیت کر کے کھڑے کھڑے فوراً کیا کر لے، تین تکبیرات کہہ لے، لیکن اگر خوف ہے میں تین تکبیرات کہوں گا جب تک امام کیا ہو جائے گا رکوع سے اٹھ جائے گا، تو بس پھر رکوع میں چلا جائے اور رکوع کے اندر وہ تین تکبیرات کہہ لے، تین کیا کر لے، تکبیرات کہہ لے، من غیر رفع یدین، ہاتھوں کو اٹھائے بغیر، بھائی ہاتھ نہیں اٹھانے، بھائی کیوں کہتے ہیں، اچھا ہاتھ نہیں اٹھانے وہ آگے ذکر آ رہا ہے، تو کہتے ہیں رکوع میں تکبیرات کہے گا کیوں، لأن الرکوع فرض، اس لیے کہ رکوع کیا ہے، فرض ہے، وہ تکبیرات واجبۃ، اور تکبیرات کیا ہیں، واجب ہیں، فیراعا حالہما علی حسب ما یمکن، تم دونوں کی حالت کی رعایت رکھی جائے گی، بقدر الامکان مولانا، بقدر الامکان ان دونوں کی رعایت رکھی جائے گی، بھائی تو رکوع بھی ہو گیا اور اس کے اندر کیا آ گئیں، تکبیرات بھی آ گئیں مولانا، وہ اما رفع الید فی التکبیرات، اور باقی ہاتھوں کا اٹھانا تکبیرات کے اندر، اور وضعھا علی رکبتین، اور اسی طرح ہاتھوں کا رکھنا دونوں گھٹنوں پر، پھر رکوع کس کے اندر، رکوع کے اندر، فکلاہما سنت، یہ دونوں کیا ہیں، رکوع میں ہاتھ دونوں ہم گھٹنوں پر رکھتے ہیں یہ بھی سنت، تکبیرات میں جو ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں کانوں تک یہ بھی کیا ہے، سنت، فلا یترک احدہما بالآخر، دونوں میں سے کسی ایک کو دوسرے کی وجہ سے نہیں چھوڑا جائے گا، بھائی ایک کو دوسرے کی وجہ سے نہیں چھوڑا جائے گا، یعنی اب رکوع میں ہو تو گھٹنوں پر ہی ہاتھ رکھو، اب ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہیں، اس سنت کے لیے اس سنت کو نہیں چھوڑا جائے گا، بھائی بات سمجھ میں آ گئی، بھائی وہذا قضاء من حیث الذات، اور یہ قضاء ہے ذات کے حیثیت اعتبار سے، لأن محلها القيام، اس لیے کیونکہ ان تکبیرات کا محل کیا تھا، قیام تھا، قیام کی حالت میں ہونا چاہیے تھا، قبل رکوع، رکوع سے پہلے، وقد فات، لیکن وہ محل کیا ہو چکا، فوت ہو چکا، تو اب رکوع میں پڑھ رہے ہیں ادا کر رہے ہیں تو یہ کیا ہے، قضا ہے، ادا نہیں ہے بلکہ قضا، لیکنہ شبیہ بالادا، لیکن یہ قضا ادا کے بھی مشابہ ہے، کہتے ہیں لأن الرکوع یشبہ القیام، اس لیے کہ رکوع کیا ہے،
قیام کے مشابہ ہے. لقیام نصف الاسفل علی حالہ، بوجہ کھڑے رہنے کے نچلے نصف کا اپنی حالت پر، بھائی بدن کا جو نچلا نصف حصہ ہے وہ کیا ہے؟ اپنی حالت پر ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ کمر تو آپ نے جھکا دی لیکن پاؤں تو اسی طرح سیدھے ہیں جس طرح قیام میں تھے. تو یہ رکوع من وجہ گویا قیام ہے، تو یہ رکوع کس کے مشابہ ہوا؟ قیام کے مشابہ ہوا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ قضاء بھی کس کے مشابہ ہوئی؟ ادا کی. کیوں مشابہ ہوئی؟ کیونکہ رکوع کے اندر بھی کیا ہے؟ رکوع کس کے ساتھ مشابہت ہے؟ قیام کے ساتھ مشابہت ہے. تو رکوع میں ادا کی تو گویا کے قیام میں ادا کی، تو یہ ادا کے ساتھ مشابہت آ گئی. وَلِأَنَّ مَنْ أَدْرَكَ الْإِمَامَ فِي الرُّكُوعِ، اور اس لیے کہ جس نے امام کو رکوع میں پا لیا، فَقَدْ أَدْرَكَ الرَّكْعَةَ مَعَ جَمِيعِ أَجْزَائِهَا مِنَ الْقِيَامِ وَالْقِرَاءَةِ تَقْدِيرًا، تو تحقیق اس نے پوری رکعت کو پا لیا اس کے سارے اجزاء سمیت قیام اور قرات میں سے تقدیرًا. سارے رکعت کو کیا کیا اس نے کیا کیا؟ رکعت کو اپنے تمام اجزاء کے ساتھ پا لیا تقدیرًا. بھائی تقدیرًا یعنی شریعت نے یہ حکم لگا دیا، جس نے رکوع کو پا لیا گویا اس نے رکعت کو سارے اجزاء سمیت قرات قیام سمیت پا لیا. تو کہتے ہیں فل احتیاط ایوتا بہا فی ہی، بس احتیاط اسی کے اندر ہے کہ لایا جائے ان تکبیرات کو، فی ہی ای فی الرکوع، کس کے اندر؟ رکوع کے اندر ہی ان تکبیرات کو ادا کیا جائے. وعند ابی یوسف رحم اللہ لا تقضا ہذہ التکبیرات فی الرکوع، امام ابو یوسف رحم اللہ کے نزدیک ان تکبیرات کو قضا نہیں کیا جائے گا رکوع کے اندر، لانه قد فات محلها، اس لیے کہ ان کا محل فوت ہو چکا ہے. کما لا تقضا القراۃ والقنوت فیہ، جیسے کہ قضا نہیں کی جاتی قراۃ اور قنوت کی رکوع کے اندر، جیسے قراۃ رہ جاتی ہے لیکن اس کی قضاء رکوع میں نہیں کی جاتی، اور جیسے قنوت رہ جائے دعائے قنوت، رکوع میں شریک ہو گئے تو اب رکوع میں قنوت کی قضاء نہیں کی جائے گی بھائی. تو اسی طرح یہاں پر بھی ان تکبیرات کی قضاء نہیں کی جائے گی بھائی. مسئلہ یہاں تک سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی. وَوُجُوبُ الْفِدْيَةِ فِي الصَّوْمِ لِلِاحْتِيَاطِ، اور فدیے کا جو وجوب ہے نماز کے اندر لِلِاحْتِيَاطِ، وہ احتیاط کی وجہ سے ہے. جواب سوال مقدر، یہ جواب ہے ایک سوال مقدر کا. تقریر اس کی یہ ہے کہ ان الفدیۃ فی الصوم للشیخ الفانی لما کانت ثابتۃ بنص غیر معقول، کہ جب فدیہ شیخ فانی کے لیے روزے میں جب یہ ثابت تھا ایسی نص کے لیے جو غیر معقول ہے، یعنی جس کا ادراک عقل، بھائی عقل کوئی اس بات عقل خود ادراک کر سکتی ہے کہ فدیہ مثل ہے کس کا؟ روزے کا. سمجھ میں آیا؟ تو لیکن شریعت نے بتلا دیا کہ شیخ فانی کے لیے فدیہ کیا ہے؟ مثل ہے، روزے کا مثل ہے. تو یہ اب نص سے ثابت ہوا، تو یہ معقول ہوا یا غیر معقول؟ بھائی جو بیان کیا نص نے، بھائی غیر معقول یعنی عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی. تو یم بغی ان تقتصروا علیہ، تو مناسب تھا اے احناف کہ تم اس پر ایک انحصار کرتے. کیا کرتے؟ انحصار کرتے. ولم تقیسوا علیہ، اور تم اس پر قیاس نہ کرتے. من مات علیہ صلاۃ، وہ شخص جو کہ مر گیا ہے اس حال میں کہ اس پر نماز ہے، یعنی اس کے ذمہ فرض نماز باقی ہے اس حال میں کوئی مر گیا ہے. مع انکم قلتم، باوجود مگر اس کے باوجود تم نے کہا ہے کہ انہ اذا ماتا، کہ جب کوئی شخص مر جائے، و علیہ صلاۃ اور اس پر نماز ہو، و اوصا بالفدیۃ اور وہ فدیہ کی وصیت کر دے، یجب علی الوارث، تو وارث پر واجب ہے، ان یفدی بعوض کل صلاۃ ما یفدی لکل صوم علی الاصح، تو وارث پر واجب ہے کہ وہ فدیہ دے ہر نماز کے عوض میں، ما وہ مقدار، یفدی لکل صوم، جو وہ فدیہ دیتا تھا کس کے لیے؟ ہر روزے کے لیے، علی الاصح، اصح قول کے مطابق بھائی.
بھئی ایک سوال اعتراض ہوتا ہے احناف پر بھئی کہ شیخ فانی کے بارے میں جو فدیے کا حکم آیا وہ ایسی نس کے لیے ہے جس کا جو کیا ہے غیر معقول ہے, اور قیاس معقول میں تو کیا جا سکتا ہے غیر معقول میں قیاس, بھئی جب ایک چیز کی وجہ سے عقل فیصلہ ہی نہیں کر سکتی, عقل کو اس کا ادراک ہی نہیں کر سکتی, تو اس حکم کو ایک جگہ سے دوسری جگہ متعدی بھی نہیں کیا جا سکتا. بھائی حکم کا متعدی کرنا تو تب ہی ہوگا جب عقل اس کا ادراک بھی کر سکے. بھائی مثلا دیکھو شراب حرام ہے, اور کیا وجہ ہے اس کی؟ نشہ ہے. یہی نشہ کس کے اندر نظر آتا ہے؟ ہیروئن کے اندر. تو اس پر بھی کیا حکم لگ گیا؟ حرام ہونے کا حکم لگ گیا. بھائی اب دیکھو یہ عقل نے بتلایا ہے کہ نہیں بھائی کہ شراب کے حرام ہونے کی وجہ کیا ہے؟ نشہ ہے. اور وہی نشہ کس میں ہے؟ تو عقل ایک چیز کا ادراک کر رہی ہے تو حکم بھی متعدی کرے گی, ایک چیز کا وہ ادراک کر ہی نہیں سکتی تو حکم بھی وہاں پر متعدی. تو یہ بھی نس غیر معقول تھی, اس کا ادراک عقل نہیں کر سکتی, لہذا یہ اپنے مورد پر بند رہنی چاہیے, اس پر کسی دوسری چیز کو قیاس نہیں کرنا چاہیے. لیکن اے احناف تم کیا کرتے ہو؟ نماز کو کس پر قیاس کر لیتے ہو؟ روزے پر قیاس کر لیتے ہو. بھئی روزے پر کیسے قیاس کرتے ہو؟ وہاں روزہ رکھنے سے عاجز تھا تو کیا دے دیتے تھا؟ فدیا. اسی طرح ایک شخص کی نمازیں باقی تھیں, اس کا انتقال ہوا لیکن اس نے وصیت کر دی تھی کہ میرے ذمہ اتنی نمازیں باقی ہیں میری طرف سے فدیا دے دینا, تو آپ اے احناف کہتے ہو کہ وارث پر واجب ہے کہ یہ کیا کرے؟ فدیا. فدیا دے. بھائی فدیا دے. معلوم ہوا اس کو تم نے کس پر قیاس کیا؟ روزے پر, کیونکہ نماز کا تو یہ حکم نہیں ہے کہ اس میں کیا دیا جائے, اس کے بدلے میں فدیا دیا جائے, تو تم نے اس کو قیاس کیا روزے پر, اور روزے میں تو خود یہ حکم کیا تھا؟ غیر معقول تھا, عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی تھی کہ روزے کا بدل فدیا کیسے بنتا ہے. بھائی عقل اس کا ادراک خود نہیں کر سکتی, تو جب یہ حکم غیر معقول تھا تو اس پر دوسری چیز کو قیاس کرنا بھی صحیح نہیں, لیکن تم نے قیاس کیا ہے. اعتراض سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو فاجاب, تو اس کا جواب دیا بھائی, بِأَنَّ وُجُوبَ الْفِدْيَةِ فِي قَضَاءِ الصَّلَاةِ لِلْإِحْتِيَاطِ لَا لِلْقِيَاسِ, کہ یہ جو فدیے کا وجوب ہے قضاء صلات کے اندر یہ احتیاط کی وجہ سے ہے, قیاس کی وجہ سے ہم نے احتیاطاً یہ کہا کہ واجب ہے وارث کیا کرے؟ فدیہ دے دے. احتیاطاً یہ کہا, دیکھیے خود ذکر کر رہے ہیں, کہتے ہیں وَذَلِكَ لِأَنَّ نَفْسَ الصَّوْمِ يَحْتَمِلُ أَنْ يَكُونَ مَخْصُوصًا بِالصَّوْمِ, اس لیے کہ روزے کی جو نفس ہے اس میں یہ احتمال ہے کہ ہو سکتا ہے یہ مخصوص ہو روزے کے ساتھ. کس کے ساتھ مخصوص ہو؟ کیا آیا روزے کے بارے میں؟ اس کے بدلے کیا دے دے شیخ فانی؟ روزے کے بدلے فدیہ دے دے. تو اس میں یہ احتمال ہے, ہو سکتا ہے یہ حکم کس کے ساتھ مخصوص ہو؟ روزے کے ساتھ. روزے میں کوئی ایسی علت ہے, کوئی وجہ ہے جس کی وجہ سے یہ ہے اس کا حکم ہے, اور یہ حکم کسی اور میں نہیں پایا جاتا تو کسی اور کا یہ حکم بھی نہیں ہے. یہ ایک احتمال ہے. دوسرا احتمال ہے, ہو سکتا ہے یہ علت کس کے اندر ہو؟ نماز میں بھی ہو. احتمال ہے یا نہیں بھائی؟ مثلا عاجز آ جانا, جیسے روزے میں عاجز آ جانا تھا تو فدیہ آ جاتا تھا, تو نماز میں بھی عاجز آ جائے تو کیا آ جائے گا؟ لیکن یہ ایک احتمال ہے, کوئی قطعی بات ہے؟ ہو سکتا ہے کہ یہ وجوب فدیہ جو ہے یہ صرف کس کے ساتھ خاص ہو؟ روزے کے ساتھ. اور احتمال ہے کہ شاید یہ عام ہو اس کی علت, اور وہ جب نماز میں آ جائے تو نماز کے لیے بھی کیا آ سکتا ہو؟ احتمال آیا یا نہیں آ گیا؟ استعمال آیا. تو ہم نے احتیاطاً کیا کہا؟ کہ دے دے فدیہ, امید ہے اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں گے. بھائی ہم نے بھی کوئی قطعی بات نہیں, احتیاطاً قیاس کی وجہ سے نہیں کہا ہم نے, ورنہ ہم یہ نہ کہتے کہ امید ہے اللہ قبول فرما لیں گے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ اس لیے کہ روزے کی نس میں یہ احتمال بھی ہے کہ ہو سکتا ہے وہ مخصوص ہو روزے کے ساتھ ہی, ويحتمل ان يكون معلولا لعلة عامة توجد في الصلاة عن العجز, اور یہ بھی احتمال ہے کہ یہ نص معلول ہو ایسی علت کے ساتھ جو عام ہے اور پائی جاتی ہے نماز کے اندر بھی, عن العجز یعنی کہ عجز, تو جیسے عجز روزے میں تھا تو یہ عجز اس کی وجہ عجز تھی, اور عجز تو کیا ہے؟ ایک عام علت ہے جو کس کے اندر آ گئی؟ نماز میں بھی آ سکتی ہے.
تو کہتے ہیں والصلاۃ نظیر الصوم، اور دوسری بات یہ کہ نماز جو ہے وہ روزے کے مثل ہیں، کیونکہ دونوں عبادتیں ہیں، دونوں ارکان اسلام میں سے ہیں بھائی، دونوں کیا ہیں؟ عبادتیں ہیں. تو نماز کس کے مثل ہوئی؟ روزے کے مثل ہوئی. بل اہم منہ فی شان والرفعتی، بلکہ نماز روزے سے زیادہ اہم ہے شان اور بلندی کے اعتبار سے. فامرنا بالفدیۃ عن جانب الصلاۃ، تو ہم نے حکم دے دیا نماز کی طرف سے فدیے کا. فان کفت عنها عند اللہ تعالی فبها، فان کفت ای الفدیۃ، اگر کافی ہوا فدیہ، عنها ای عن الصلاۃ، بس اگر وہ فدیہ کافی ہوا نماز کی طرف سے، عند اللہ، اللہ کے نزدیک، فبها، تو بڑی اچھی بات ہے. والا، اور اگر ایسا نہ ہو، فلہ ثواب الصدقۃ، تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ ثواب صدقہ. تو بہرحال ہو گئی بھائی، صدقے کا ثواب تو مل ہی جائے گا. وَلِحَاذَ قَالَ مُحَمَّدٌ رَحْمَ اللَّهُ، اور اسی وجہ سے امام محمد رحمہ اللہ نے فرمایا ہے فی زیادات، اپنی کتاب زیادات کے اندر، تُجْزِئُهُ إِنشَاءَ اللَّهُ تَعَالَى، تُجْزِئُ اَيْ الْفِدِيَةُ، وہ فدیہ کافی ہوگا اس شخص کے لیے اگر اللہ تعالی نے چاہا. یہ کیا ہوگا؟ کافی ہوگا اس شخص کے لیے اگر اللہ تعالی نے چاہا. بھائی دیکھو اس کو کس کے ساتھ معلق کر دیا؟ مشیت کے ساتھ، اللہ کی مشیت کے ساتھ. اگر اللہ نے چاہا تو کیا ہو جائے گا؟ کافی ہو جائے گا. یہ انشاءاللہ کا لفظ، یہ اللہ کی مشیت کے ساتھ معلق کرنا، یہ بتلا رہا ہے کہ یہ حکم ہم نے قیاس کی وجہ سے نہیں دیا بلکہ احتیاط کی وجہ سے، کہ احتیاط ہے، بہتر ہے دے دو، قبول ہو گیا تو اس آدمی کا نفع ہی نفع ہے، قبول نہ بھی ہوا تو بہرحال اسے کیا ہے؟ صدقے کا ثواب تو مل ہی جائے گا. تو کہتے ہیں امام محمد رحمہ اللہ نے زیادات میں یوں فرمایا کہ تجزئہ انشاءاللہ تعالی، کہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا اگر اللہ تعالی نے چاہا. اور بل مسائل القیاسیت لا تعلق بالمشیئت قط، اور حالانکہ مسائل قیاسیہ جو ہیں ان کو کبھی بھی مشیت کے ساتھ معلق نہیں کیا جا سکتا. تو یہاں انشاءاللہ کا لفظ بتلا رہا ہے کہ یہ حکم قیاس کی وجہ سے نہیں دیا گیا بلکہ احتیاط کی وجہ سے دیا گیا. کما اذا تطوع به الوارث، به دو مرتبہ، ایک مرتبہ ہونا چاہیے. کما اذا تطوع به الوارث فی قضاء الصوم من غیر ایساء، جیسے کہ مارانا تطوع کہتے ہیں اپنی طرف سے دینا، اپنی طرف سے دینا، جیسے کہ اپنی طرف سے دیا، به وہ فدیہ، مارانا فدیہ بمانے فدا کی تعویل میں کر لیں اس کو، جیسے کہ وارث نے اپنی طرف سے فدیہ دیا بھائی، فی قضاء الصوم، کس کے اندر؟ روزے کی قضاء میں، من غیر ایسائن، بغیر اس میت کی وصیت کے، اس نے کوئی وصیت نہیں کی تھی لیکن وارث نے خود کیا کر دیا؟ اپنی طرف سے روزے کے بدلے جتنے روزے تھے اس کا فدیہ دے دیا. تو نرجو، ہم امید، نرجو القبول منہ، تو ہم اس کی طرف سے قبول کرنے کی امید کرتے ہیں انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا. تو یہاں بھی بھائی، اگر شیخ فانی روزے نہیں رکھ سکتا تو اس کے لیے کیا، وہ کیا کرے گا؟ فدیہ دے. اور اگر فدیہ نہیں دیا، انتقال ہو گیا، تو اگر وصیت کی تھی پھر تو دے دیں گے، پھر تو اس کے ٹھیک ہے، یہ بدل بن جائے گا بھائی، روزے کا مثل ہے. لیکن اگر اس نے وصیت نہیں کی، وارث خود اپنی طرف سے دیتا ہے، پھر بھی قطعی نہیں کہ اس کے لیے کافی ہوگا یا کافی، ہاں ہم امید کرتے ہیں کہ امید اللہ سے کیا کر لیں گے، اس کی طرف سے قبول فرما لیں گے. تو یہاں جیسے ہم نے اگر اللہ نے چاہا مشیت کے ساتھ یہ معلق ہے، وہاں بھی وہ اسی طرح مشیت کے ساتھ معلق ہے. تو کہتے ہیں فقضا حاضر، تو یہ بھی اسی طرح ہے، یہ بھی اسی طرح ہے. کتصدق بالقیمت عند فوات ایام التضحیت، جیسے کہ صدقہ کرنا قیمت کا، عند فوات ایام التضحیت، قربانی کے ایام کے فوت ہو جانے کے وقت بھائی، قربانی کے ایام فوت ہو جانے کے وقت بھائی. تضحیہ یاد رکھیے، ضحا یضحی تضحیتن مصدر ہے، تفعیلتن کے وزن پر بھائی، قربانی کرنا.
بھئی پچھلے مسئلے کے اندر کیا بیان ہوا تھا کہ نماز کے اندر جو ہم نے فدیے کے وجوب کا حکم کیا ہے وہ قیاس کی وجہ سے نہیں کیا بلکہ کس کی وجہ سے کیا ہے؟ احتیاط کی وجہ سے یہ حکم ہم نے لگایا بھائی. تو کہتے ہیں اسی طرح ہے, اسی کی طرح کا ایک مسئلہ اور بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں قد تصدق بالقیمت عند فوات ایام التصفیہ, جیسے کہ صدقہ کرنا قیمت کا قربانی کے ایام کے فوت ہو جانے کے وقت بھائی, قربانی کے ایام کے فوت ہو جانے کے بعد بھائی. بھائی دیکھیے ایک شخص ہے اس پر قربانی واجب ہے, یا ایک فقیر ہے مثلا اس نے اس کے پاس کوئی بکری ہے, اس نے منت مانی کہ میں اس بکری کی قربانی کروں گا بھائی, اور یا اس نے قربانی کی نیت سے کوئی جانور خریدا اور پھر اسے ہلاک کر دیا بھائی, اس بکری کو جو اس کے پاس تھی اسے ہلاک کیا, یا جو خریدی تھی اس کو کیا کر دیا؟ ہلاک کر دیا قربانی سے پہلے بھائی. تو پھر اس صورت میں اس پر ہم حکم لگاتے ہیں کہ اب اس پر چونکہ قربانی واجب تھی اور جانور کو تو اس نے ہلاک کر دیا ہے, لہذا کیا کرے؟ اس کی قیمت صدقہ کرے کیونکہ اس پر قربانی واجب تھی. یا اگر قربانی کے ایام گزر گئے اور وہ بکری وہ جانور بھیڑ بکری اسی طرح باقی ہے تو پھر اس کی عین ہی کو کیا کرنا پڑے گا؟ عین جانور ہی کو صدقہ کرے. کیا کرے؟ صدقہ کرے قربانی کے ایام کے گزر جانے کے بعد. تو یہ مسئلہ جو ہے کہتے ہیں احتیاط کی وجہ سے ہے, قیاس کی وجہ سے یہ جو ہم نے حکم لگایا کہ اس کی قیمت صدقہ کرے یا عین جانور کو صدقہ کرے یہ کس بنا پر ہے؟ قیاس کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ کس وجہ سے ہے؟ احتیاط کی وجہ سے ہے, احتیاط کی وجہ سے. تو اس پر ایک اعتراض کرتے ہیں بھائی, اس دراصل یہ متن میں اس اعتراض کا جواب دے رہے ہیں بھائی. اعتراض یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز جو شرعاً معقول, وہ چیز جو مشروع ہے جس کا حکم دیا گیا ہے لیکن اس کا ادراک عقل کے ذریعے نہ ہو سکے, ایک چیز جس کا کیا دیا گیا ہے؟ حکم دیا گیا ہے لیکن عقل کے ذریعے اس کا ادراک اس کی علت کا پتہ نہ چل سکے, وہ جب وہ فوت ہو جائے تو پھر اس کی کوئی قضاء یا خلیفہ نہیں ہوتا کیونکہ وہ مدرک بالعقل ہی نہیں ہے. اس کی سمجھ میں آیا بھائی وہ حکم کیا ہے؟ مدرک بالعقل ہی نہیں ہے تو اس کا خلیفہ یا اس کی نائب یا اس کی قضاء بھی واجب اس کی قضاء نہیں ہوگی بھائی. تو لہذا یہاں پر یہ جو قربانی ہے یہ بھی غیر معقول ہے, یعنی عقل اس کی وجہ کا ادراک نہیں کر سکتی بھائی, ادراک نہیں کر سکتی کہ یہ ہو. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ اس کے اندر کہتے ہیں جانور کا ہلاک کرنا ہے تو مناسب تو یہ ہے, یہ جائز ہی نہیں ہونا چاہیے. جانور کو کیا کر رہے ہیں؟ تلف کر رہے ہیں آپ, ہلاک کر رہے ہیں, ذبح کر رہے ہیں اس کو. تو لہذا اس تو یہ جب فوت ہو اس کی علت کا پتہ نہیں بھائی, علت کا یعنی عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی. تو جب یہ غیر معقول ہوا تو مناسب یہ ہے کہ اس کی قضا بھی جب یہ فوت ہو جائے اس کی قضا بھی نہیں ہونی چاہیے. لیکن اے احناف آپ کیا کہتے ہو کہ اگر یہ فوت ہو جائے قربانی نہ کر سکے تو پھر اس صورت میں کیا کرنا پڑے گا؟ اس قیمت کا صدقہ کرنا پڑے گا, یا اگر وہ جانور موجود ہے تو اسی کو کیا کرنا پڑے گا؟ صدقہ کرنا پڑے گا. حالانکہ یہ قربانی کیا ہے؟ غیر معقول ہے, عقل کے ذریعے اس کے ادراک اس حکم کی علت کا ادراک نہیں ہو سکتا بھائی. اچھا تو یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن آپ نے وجوب کا کہا کہ اس واجب کرے وہ صدقہ کرے بھائی, تو جواب دیتے ہیں کہ یہ مسئلہ بھی پچھلے مسئلے کی طرح ہے بھائی. یہاں پر ہم نے جو کہا نا کہ وہ قیمت صدقہ کرے یا وہ جانور صدقہ کرے, یہ ہم نے قضاء کی وجہ سے نہیں کہا کہ یہ اس کی قضاء ہے بلکہ یہ احتیاطاً کہا. کیا کہا؟ احتیاطاً کہا. جیسے پچھلے مسئلے کے اندر احتیاطاً ہم نے کہا تھا کہ نماز کے لیے کیا ہے؟ فدیہ دے دے, امید ہے اللہ تعالیٰ کیا کر لیں گے؟ اسے قبول فرما لیں گے بھائی. مسئلہ پتہ لگ گیا بھائی؟ آپ دیکھیے بھائی,
کہتے ہیں قد تصدق بالقیمتی، جیسے کہ قیمت کا صدقہ کرنا ہے، عند فوات ایام التصفیتی، قربانی کے ایام کے فوت ہو جانے کے وقت، ای کا وجوب التصدق، بھائی وجوب کا لفظ نکالا شرح کے اندر بھائی شارح نے، بھائی متن میں قد تصدق آیا تھا، انہوں نے کہا کا وجوب التصدق، بھائی تشبیہ کو دراصل صحیح کرنے کے لیے، کاف آیا نا، کاف تشبیہ کے لیے آتا ہے بھائی، تو یہ صدقہ کرنا کس کی طرح ہے، متن پہ ذرا نظر رکھو، قد تصدق یہ صدقہ کس کی طرح ہے، وجوب فدیہ کی طرح، تو یہ صدقہ کرنا وجوب فدیہ کی طرح نہیں ہے، بلکہ وجوب تصدق کیا ہے، وجوب فدیہ کی طرح ہے، تو دونوں میں اب یہ بھی وجوب وہ بھی وجوب، تو دونوں میں کیا آ گئی، مشابہت آ گئی بھائی، تو کہ وجوب تصدق بقیمت الشاتی، جیسے کہ بکری کی قیمت کے صدقہ کرنے کا وجوب جو ہے، ان نظر الفقیر، اگر اس قربانی کی منت، اچھا بھائی کا وجوب تصدق جیسے کہ صدقہ کرنے کا واجب ہونا، کس چیز کا صدقہ کرنا، بقیمت الشاتی، کس کی، ہاں شات یاد رکھو، بکری کو نہیں کہتے بھائی، شات کا لفظ یہ بھیڑ بکری دونوں پر بولا جاتا ہے، جیسے غنم کا لفظ بھیڑ اور بکری دونوں کو شامل ہوتا ہے، اسی طرح شات کا لفظ بھی بھیڑ اور بکری دونوں کو شامل ہوتا ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھنا بھائی، تو اس میں بھیڑ بکری اس میں بھیڑ بکری دونوں کے مذکر مؤنث دونوں اس میں داخل ہو گئے، اگر صرف بکرا بکری کی جنس مراد لینی ہے آپ نے، تو اس کے لیے لفظ ہے ماعز، اب جب ماعز لفظ کہا تو بکرا یا بکری تو مراد ہو سکتی ہے، اسے بھیڑ یا دمبا مراد نہیں ہو سکتا، تو ماعز صرف بکرے بکری کے لیے عربی میں لفظ ہے، اور اگر پھر بکرے بکری میں سے صرف بکرے کا لفظ بولنا ہے تو اس کے لیے عربی میں لفظ ہے تیسن، تا دو نقطوں والی یا اور سین بھائی، تیسن، اور اگر صرف بکری مراد لینی ہے تو اس کے لیے عربی میں لفظ ہے عنزن، عین نون زا بھائی، عنزن، سمجھ میں آیا بھائی، تو عن صرف بکری اور تے صرف بکرا، ماعز بکرا اور بکری دونوں میں سے جو بھی مراد لیں دونوں اس میں داخل ہیں بھائی، اور شات اور غنم کا لفظ بھیڑ اور بکری دونوں کے لیے، پھر اگر اس میں سے صرف بھیڑ اور دمبے کی جنس مراد لینی ہے تو اس کے لیے لفظ ہے وانن بھائی، واد الف نون بھائی، واد الف نون، الف پر حمزہ ڈال دیں، یہ حمزہ ہے دراصل، وانن بھائی، اور اگر پھر بھیڑ اور دمبا یہ تو مذکر مؤنث دونوں پر بولا جاتا ہے، وانن، اگر صرف مذکر مراد لینا ہے تو اس کے لیے لفظ ہے کبشن، کاف چھوٹا با شین، کبشن بھائی، یہ مذکر کے لیے کبشن، اور مؤنث کے لیے لفظ ہے نعجتن بھائی، نعجتن، نون عین جیم گول ہا، نعجتن بھائی، پھر وہ ایک دمبا ہوتا ہے بھائی، وہ جس کی دم بڑی سی ہوتی ہے بھائی، وہ چربی والی دم بڑی بھائی، اس کو عربی میں کہتے ہیں خروف بھائی، خروف، مذکر خروف، مؤنث خروفا، تو شات کا لفظ کیا ہے، بھیڑ اور بکری دونوں پر بولا جاتا ہے، وجوب تصدق بقیمت الشاتی، جیسے کہ بھیڑ بکری کی قیمت کے صدقہ کرنے کا وجوب ہے، ان نظر الفقیر، اگر اس قربانی کی منت کس نے مانی ہے، فقیر نے منت ماننے، اس لیے اوشترا ہے یا اس کو خریدا ہے، بھائی فقیر کے ساتھ منت کا لفظ ذکر کیا ہے، اس لیے کہ فقیر ہے جو صاحب نصاب نہیں ہے، اس پر تو قربانی واجب ہی نہیں، ہاں اگر وہ منت مان لیتا ہے کہ میں قربانی کروں گا تو اس صورت میں قربانی کیا ہو جائے گی، اس پر واجب، یا سمجھ میں آیا، تو مثلا اس کے بعد بکری گھر میں ہی ہے، اس نے منت مان لی، اگر میرا یہ کام ہوا تو میں اس بکری کو کیا کروں گا، قربانی کروں گا، وہ کام ہو گیا تو اس بکری کی قربانی کرنا اب اس پر واجب ہو گیا، یا اس نے قربانی کی نیت سے جانور خرید لیا، تو پہلے تو قربانی واجب نہیں تھی، یہ فقیر ہے، تو لیکن اب جب جانور پر خرید لیا اس نے قربانی کی نیت سے، تو قربانی اس پر کیا ہو گئی، واجب ہو گئی، اسی لیے کہا ان نظر رہا، اگر اس بھیڑ بکری کی منت، یعنی قربانی کی منت، اس بھیڑ بکری کے قربانی کی منت مانے کون، وہ فقیر، اوشترا یا کیا کر لے اس بھیڑ بکری کو، وہ
خرید لے قربانی کی نیت سے، واستہلکہا اور پھر اسے کیا کر دے، ہلاک کر دے. من اس کا تعلق دونوں سے ہے، ان نظرہا اور اشتراہا دونوں سے استہلاک کا تعلق ہے. بکری گھر میں تھی اس نے منت مان لی، یا بکری اس نے خرید لی قربانی کی نیت سے، تو دونوں صورتوں میں اب اس پر قربانی ہے، لیکن اس نے کیا کر دیا، اس گھر والی بکری کو یا خریدی ہوئی بکری کو ہلاک کر دیا. تو اس صورت میں کس چیز کا وجوب آیا، بقیمت الشاتی، قیمت شات کے صدقہ کرنے کا وجوب اس پر آیا. او بعین الشاتی، اس کا عطف بقیمت الشات پر ہے، یا عین شات کا صدقہ کرنا اس پر واجب ہوگا. عین شات کا صدقہ کرنا کب، ان بقیت حیتن، اگر وہ بھیڑ بکری باقی رہی زندہ ہوتے ہوئے، زندہ ہی باقی رہی، عند فوات ایام التصفیتی، عند کا تعلق تصدق سے ہے، یہ تصدق کے لیے ظرف ہے، تصدق کا واجب ہونا، تصدق کا، تو تصدق کس چیز کا، ایک صورت یہ تھی کہ قیمت کا صدقہ کرنا واجب ہے، اور دوسری صورت کیا ہے، عین بکری کا، بھیڑ بکری کا صدقہ کرنا واجب ہے. کب، عند فوات ایام التصفیتی، جبکہ قربانی کے ایام کیا ہو جائیں، فوت ہو جائیں اس وقت. بھائی للاحتیاطی، ایضا للاحتیاطی، یہ بھی یہ جو وجوب آیا یہ بھی کس وجہ سے ہے، احتیاط کی وجہ سے ہے، احتیاط کی وجہ سے ہے. کل فدیتی للصلاتی، جیسے کہ فدیہ کس کے لیے تھا، نماز کے لیے، جیسے وہ احتیاط کے طور پر تھا تو یہ بھی احتیاط کے طور پر ہے. فہو تشبیہم بالمسألۃ المتقدمۃ، تو یہ تشبیہ ہے بھائی مسئلہ گزشتہ پہلے والے مسئلے کے ساتھ. وجواب عن سؤال مقدر، اور یہ جواب ہے سوال مقدر کا، تقریرہ، تقریر اس کی یہ ہے کہ انا ما لا یعقل شرعا، کہ وہ حکم جس کا تعقل نہ ہو سکے شرعا بھائی، اے مشروعا، اس حال میں کہ وہ کیا ہے، وہ حکم جو مشروع ہے، وہ چیز جس کا حکم دیا گیا ہے اور اس کا تعقل نہیں ہو سکتا، لا یکون له قضاء وخلف عند الفوات، تو اس کا اس کی قضاء یا خلیفہ نہیں ہوگا، قائم خلف، خلیفہ قائم مقام بھائی، نائب، اس کے قضاء یا نائب نہیں ہوگا فوت ہو جانے کے وقت. والتصحیت ای عراق الدم فی ایام النحر غیر معقولۃ، اور خون کا اور قربانی کرنا، عراقۃ الدم یعنی خون کا بہانہ، فی ایام النحر، اس کے اندر قربانی کے ایام میں، غیر معقولۃ، یہ بھی کیا ہے، یہ قربانی بھی غیر معقول ہے، لانہ اتلاف الحیوان، اس لیے کیونکہ یہ جانور کو تلف کرنا ہے. فینبغی الا یجوز قضاؤها بالتصدق بعین الشاۃ او بالقیمۃ بعد فوات ایامها، بس مناسب یہ ہے کہ اس کی قضاء جائز نہیں ہونی چاہیے صدقہ کرنے کے ذریعے عین شاۃ کو یا اس کی قیمت کو، بعد فوات ایامها، بعد اس قربانی کے ایام کے فوت ہو جانے کے بعد. فاجاب، تو مصنف نے، ماتن نے اس کا جواب دیا، بان وجوب تصدق بالقیمت او بالشاۃ، کہ یہ جو قیمت یا بھیڑ بکری کے صدقہ کرنے کا وجوب ہے، بعد فوات الایامی، ان ایام کے فوت ہو جانے کے بعد، للاحتیاط لا للقضاء، یہ احتیاط کے طور پر ہے، قضاء کے طور پر، قضاء کے لیے یہ نہیں ہے. وذلك لان التصحیۃ بعد ایامها تحتمل ان تكون اصلا بنفسها، اس لیے کہ قربانی اپنے ایام کے اندر یہ احتمال رکھتی ہے کہ یہ اصل ہے، خود ہی اپنی ذات کے اعتبار سے کیا ہے، اصل ہے، قربانی ہی اصل ہے ان ایام میں حکام. وتحتمل ان تكون خلفا، اور یہ بھی احتمال رکھتی ہے کہ یہ قائم مقام ہے، بأن يكون التصدق بعين الشاة او بقيمتها اصلا، اور بعین طور کہ عین شاة یا اس کی یا قیمت شاة کا صدقہ کرنا یہ اصل ہو. یہ کیا ہو بھائی، قربانی ان ایام کے اندر کیا کرتے ہیں، ہم جانور کی قربانی کرتے ہیں، تو اس کے اندر بھائی یہ غیر معقول ہے، اس کی وجہ عقل میں نہیں آتی، تو اس میں احتمال آیا کہ ہو سکتا ہے یہ قربانی ہی اصل ہو ان ایام کے اندر، یہ قربانی ہی کیا ہو،
اور یہ بھی احتمال ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس بکری کو یا اس کی قیمت کو صدقہ کرنا کیا ہے وہ اصل ہے، اور یہ جو قربانی اس کا صدقہ اصل ہے اور قربانی اس کا نائب ہے، یہ بھی احتمال ہے۔ تو کتنے احتمال آ گئے؟ دو احتمال۔ پہلا احتمال کیا کہ ہو سکتا ہے ان ایام میں قربانی خود ہی اصل ہے، اور دوسرا احتمال کہ ہو سکتا ہے قربانی اصل نہیں ہے، اصل تو کیا ہے؟ ان کی قیمت یا عین جانور کو صدقہ کرنا اصل ہے اور قربانی کیا ہے؟ اس کے نائب ہے۔ یہ ہم نے کیوں کہا کہ ہو سکتا ہے صدقہ کرنا اصل ہو عین جانور کا یا اس کی قیمت کا؟ وجہ یہ مولانا کہ عبادات مالیہ جو ہیں ان کے اندر عین کا صدقہ کرنا اصل ہوتا ہے۔ عبادات مالیہ میں اصل کیا ہے؟ عین کو ہی صدقہ کیا جائے جب تک ہے، اگر نہیں ہے تو پھر کیا کرے اس کی قیمت۔ تو عبادات مالیہ کے اندر عین کا صدقہ کرنا اصل ہے۔ تو یہاں پر بھی احتمال آیا، ہو سکتا ہے بھائی یہ ایام ہے، ہو سکتا ہے قربانی خود ہی اصل ہو، ہو سکتا ہے بھائی یہ تو مالی عبادت ہے اور مالی عبادتوں میں اصل تو کیا ہے؟ عین کا صدقہ کرنا۔ تو عین کا صدقہ کرنا اصل تھا، لیکن یہ ان ایام میں اس قربانی کو کیا بنا دیا گیا؟ اس کا قائم مقام بنا دیا گیا۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دونوں میں اصل ہونے کا احتمال ہو گیا۔ وَإِنَّ مَنْ تَقَلَ إِلَى التَّصْحِيَةِ بِعَارِضِ الضِّيَافَةِ، تو دونوں میں اصل کیا اصل ہو؟ عین جانور کا یا اس کی قیمت کا صدقہ کرنا اصل ہے۔ وَإِنَّ مَنْ تَقَلَ إِلَى التَّصْحِيَةِ بِعَارِضِ الضِّيَافَةِ، اور پھر یہ منتقل ہوا قربانی کرنے کی طرف ضیافت کے عارض کی وجہ سے، مہمان نوازی کے عارض کی وجہ سے، مہمان نوازی کے عارض کی وجہ سے۔ بھائی اصل تو تھا کہ عین جانور یا اس کی قیمت کو کیا کیا جائے؟ صدقہ کیا جائے، لیکن پھر یہ حکم منتقل ہوا اپنے نائب کی طرف، قربانی کرنے کی طرف، کس وجہ سے؟ عارض کی وجہ سے، اور وہ عارض کیا ہے؟ ضیافت ہے، ضیافت ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ مہمان نوازی فرماتے ہیں اپنے بندوں کی، بھائی تو اس مہمان نوازی کی وجہ سے اصل تو تھا صدقہ کرنا، لیکن اس مہمان نوازی کے عارض کی وجہ سے یہ حکم اصل سے منتقل ہو گیا کس کی طرف؟ قربانی کی طرف، کہ قربانی کرو، صدقہ نہ کرو بلکہ کیا کرو۔ کس وجہ سے یہ حکم منتقل ہوا اصل سے فرا کی طرف؟ مہمان نوازی کے عارض کی وجہ سے۔ لأن الناس اضیاف اللہ تعالی فی هذه الايام، اس لیے کہ لوگ جو ہیں وہ اللہ کے مہمان ہیں ان ایام کے اندر۔ والضیافۃ انما تكون باطیب الطعام، اور مہمان نوازی جو ہوتی ہے وہ عمدہ ترین کھانے کے ذریعے ہوتی ہے۔ وہ ہوا عند اللہ تعالی، اور وہ اللہ تعالی کے نزدیک جو ہے اللحم المزکا، مزکا یہ زا کے ساتھ ہونا چاہیے مولانا، زال نہیں، آپ کی کتابوں میں کس کے ساتھ ہے؟ زال کے ساتھ نہیں، زا کے ساتھ ہونا چاہیے۔ اس لیے کہ اگر یہ زال کے ساتھ ہو تو دو احتمال، یا تو یہ لفظ ہے مزکا یا یہ ہے مزکیون، مزکہ پڑھیں یا مزکیون پڑھیں، دونوں اس میں مفعول ہیں مولانا۔ مزکیون ہے مرمیون کے وزن پر، مجرد کے باب سے اس میں مفعول ہے، اور اگر مزکہ پڑھیں تو پھر ثلاثی مزید سے یہ اس میں مفعول ہے، اور دونوں کا معنی ہے ذبح کیا ہوا، دونوں کا کیا معنی ہے؟ ذبح شدہ، اور یہ صفت بن رہی ہے گوشت کی، وہ گوشت جو ذبح شدہ ہے۔ بھائی گوشت ذبح شدہ ہوتا ہے یا وہ جانور ذبح شدہ ہے؟ جانور، تو یہ صفت درست نہیں ہے بھائی۔ ہاں زا ہو تو زا کا معنی ہوتا ہے پاکیزہ، زا کا کیا معنی ہے؟ اور وہ معنی یہاں پر درست بنتے ہیں، تو وہ زال کے ساتھ نہیں ہے، زا کے ساتھ ہے۔ المزکہ زا کے ساتھ ہو تو اس کے معنی ہے پاکیزہ بھائی، اور اس کی اگلی صفت کے ساتھ بھی مناسبت بن گئی، وہ گوشت جو پاکیزہ ہے، المراق منہ الدم، جس سے خون کو بہا دیا گیا ہے۔ کیا کیا گیا ہے بھائی؟ خون نجس ہے، ذبح کا حکم کس لیے دیا گیا؟ تاکہ یہ نجس خون کیا ہو؟ جانور سے نکل جائے۔ تو لہذا تو جب اس جانور سے خون نکل گیا، ذبح کیا گیا، اس سے خون نکال دیا گیا، بہا دیا گیا، تو باقی کیا رہا؟ پاکیزہ گوشت رہ گیا۔ بات سمجھ میں آئی؟ تو اس کو مزکہ زا کے ساتھ ہونا چاہیے بھائی۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ پاکیزہ گوشت ہے، المراق منہ الدم، جس سے خون کو بہا دیا گیا ہے۔ لیکون اول تناول الناس من طعام الضیافۃ المکرمۃ، تاکہ لوگوں کا پہلا کھانا جو ہے وہ معزز مہمان نوازی کے کھانے میں سے ہو جائے۔ بعید کے دن مستحب یہ ہے کہ انسان پہلے کچھ نہ کھائے، قربانی کے گوشت کو کھائے بھائی۔ پہلا کھانا عید کے دن، عید کے دن کیا ہونا چاہیے؟ قربانی کا گوشت ہونا چاہیے۔ سمجھ میں آیا؟ پہلا کھانا۔
وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ لَحْمُ الْمُزَكَّ الْمُرَاقُ مِنْهُ الدَّمُ. اور وہ تو مہمان نوازی کس کے ذریعے ہونی چاہیے؟ پاکیزہ ترین کھانے کے ذریعے، عمدہ ترین کھانے کے ذریعے ہونی چاہیے، اور وہ اللہ کے نزدیک وہ گوشت، وہ پاکیزہ گوشت ہے، المراق منہ الدم، جسے خون بہا دیا گیا ہے. خون کیا کر دیا گیا ہے؟ خون نکال دیا گیا ہے. بھائی خون تو نجس ہے، وہ قربانی ذبح کیا تو خون نکل گیا بھائی، تو وہ پاکیزہ گوشت ہے جسے خون کو بہا دیا گیا ہے. لِيَكُونَ أَوَّلُ تَنَاوُلِ النَّاسِ مِنْ طَعَامِ الضِّيَافَةِ، تاکہ لوگوں کا پہلا کھانا جو ہے، من طعام الضیافت المکرمتی، وہ معزز مہمان نوازی کے کھانے میں سے ہو. لوگوں کا پہلا کھانا کس میں سے ہو؟ مہمان نوازی کے، معزز مہمان نوازی کے کھانے میں سے ہو. فما دام کانت الایام موجودتن، پس جب تک یہ ایام موجود تھے، قلنا ہم نے یہ کہا کہ ان تضحیت اصل براسها، کہ قربانی ہی اصل ہے، براسها ای باستقلالها مستقلا، بھائی قربانی ہی مستقلا کیا ہے؟ اصل. بھائی دیکھو، ہم نے کہا کہ احتمال تھا ہو سکتا ہے یہ قربانی اصل ہو، اور ہو سکتا ہے کیا اصل ہو؟ صدقہ کرنا اصل ہو، کیونکہ عبادت مالیہ میں اصل کیا ہے؟ صدقہ کرنا ہے. پھر اس اصل سے ہم منتقل ہوئے کس کی طرف؟ قربانی کی طرف. کس وجہ سے؟ اس لیے کیونکہ یہ اللہ کی مہمان نوازی کے ایام ہیں. اللہ اپنی مخلوق کی کیا فرمانا چاہتے ہیں؟ انسانوں کی، مسلمانوں کی مہمان نوازی فرمانا چاہتے ہیں. تو ہم نے، اب ہم منتقل ہو گئے کس کی طرف؟ قربانی کی طرف. اور ہم نے یوں کہا کہ گویا کہ قربانی خود ہی اصل ہے ان ایام میں. دراصل تو یہ کیا ہے؟ نائب ہے، لیکن ہم نے کیا کہا؟ اس ضیافت اللہ کے عارض کی وجہ سے اس کی طرح منتقل ہوئے اور کہا کہ گویا قربانی خود ہی ان ایام میں اصل ہے، تو ان ایام میں قربانی ہی کی جائے گی، صدقہ نہیں کیا جائے گا. بات سمجھ میں آگئی؟ اس جانور کا یا اس کی قیمت کا صدقہ نہیں کیا جائے گا. تو کہتے ہیں فما دام کانت الایام موجودہ، پس جب تک وہ ایام موجود تھے، قلنا ہم نے کہا، ان تضحیت اصل براسها، کہ قربانی ہی اصل ہے مستقلا، وعملنا بالمنصوص، اور ہم نے عمل کیا منصوص پر. منصوص جس کے نص آئی، جس کے بارے میں نص آئی ہو گئی، تو نص کس بارے میں آئی ہے؟ کہ کیا کرو؟ قربانی کرو. تو ہم نے عمل کیا منصوص پر. وَإِذَا فَاتَتِ الْأَيَّامُ، اور جب وہ ایام فوت ہو گئے، سِرْنَا إِلَى الْأَصْلِ، تو ہم پھر کس کی طرف پھر گئے؟ ہم اصل کی طرف پھر گئے. وَقُلْنَا، اور ہم نے کہا، اِنَّ تَصَدُّقَ بِعَيْنِ شَاتِ اَوْ بِالْقِيمَتِ هُوَ الْأَصْلُ، کہ صدقہ کرنا عین شات کو یا اس کی قیمت کو، یہی اصل ہے. فَحَكَمْنَا بِهِ، تو ہم نے اس کا کیا کر دیا؟ اسی اصل کا حکم کر دیا. ثُمَّ اِذَا جَاءَ الْعَامُ الثَّانِي، پھر جب اگلا سال آ گیا، لَمْ نَنْتَقِلْ مِنْ هَذَا الْحُكْمِ، پھر ہم اس حکم سے دوبارہ قربانی کی طرح منتقل نہیں ہوئے. پھر ہم دوبارہ اس حکم سے، بھائی اس نے جانور کی قیمت صدقہ نہیں کی، یا اس جانور کو صدقہ نہیں کیا، یہاں تک کہ اگلے سال پھر قربانی کے ایام آ گئے، لیکن کہتے ہیں اب ہم، جب ہم نے ایک مرتبہ کس کو اصل قرار دیا، جب ہم نے کس کا دیا حکم دے دیا، صدقہ کرنے کا حکم دے دیا، تو اب ہم دوبارہ قربانی کی طرح منتقل نہیں ہوں گے. اس لیے کیونکہ صدقہ کرنے کا جو ہم نے حکم دیا ہے، وہ نائب ہونے کی وجہ سے نہیں دیا، بلکہ اصل ہونے کی وجہ سے دیا ہے. تو اب اصل سے نائب کی طرف ہم انتقال نہیں کریں گے، کیونکہ اصل خود ممکن ہے بھائی. تو کہتے ہیں ثم اذا جاء العام الثاني، پھر جب اگلا سال آ گیا، لم ننتقل من هذا الحكم، ہم نہیں منتقل ہوئے اس حکم سے، ولم نقل بقضائها، اور ہم نے قول نہیں کیا اس کے ادا کرنے کا، على ما كان في العام الاول، اس طریقے پر جس طرح کہ وہ کس میں تھا؟ سال اول میں تھا، کہ قربانی کرو. نہیں، ہم نے کہا وہ تو نائب تھا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ثم لما فرغ المصنف رحمه الله من بيان انواع القضاء في حقوق الله تعالى شرع في بيان انواعه في حقوق العباد، پھر جب مصنف رحمه الله فارغ ہوئے بھائی قضاء کی انواع کے بیان سے، فی حقوق اللہ تعالی، اللہ تعالی کے حقوق میں جو قضاء کی انواع، ان کے بیان سے جب یہ فارغ ہوئے، تو شرع في بيان انواعه في حقوق العباد، تو وہ شروع ہوئے اس قضاء کی انواع کے اندر، جو کس کے اندر ہیں؟ حقوق العباد کے اندر ہیں، ان میں شروع ہوئے. فقال، پس فرماتے ہیں، ومنها زمان المغصوب بالمثل وهو السابق او بالقیمہ، بھائی اس پر لکیر ہے، یہ متن ہے بھائی، اور اس میں سے بھائی
زمان المغصوب بالمثل، وہ مغصوب چیز کا زمان دینا ہے کس کے ساتھ؟ مثل کے ساتھ. وہ سابق، اور یہ پہلے ہے. او بالقیمت، یا کس کے ساتھ؟ قیمت کے ساتھ. بھئی آپ جانتے ہیں بھئی چیزیں صرف دو قسم پر ہیں، کچھ مثلیات ہیں جن کا مثل ملنا ممکن ہوتا ہے، اور کچھ اس کے علاوہ جتنی ہیں وہ ذوات القیم ہیں، قیمت والی ہیں بھئی. تو جن کا مثل ممکن ہو وہ کیا کہلاتی ہیں؟ مثلیات. جن کا مثل ممکن نہیں وہ کیا کہلاتی ہیں؟ ذوات القیم بھئی. تو مثلی سمجھ میں آیا بھئی، جس کا بھی مثل ملنا ممکن ہو وہ کیا ہے؟ مثلیا. جس کا مثل ملنا ممکن نہ ہو وہ کیا ہے؟ ذوات القیم بھئی. اچھا تو دیکھیے، ایک شخص کسی نے کیا کیا، دوسرے کی کوئی چیز غصب کی، اور غصب جب کیا اس پر کیا ضروری ہے؟ اسی چیز کو لوٹائے، لیکن وہ چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی، تو اب کیا دینا پڑے گا؟ اس کا بدل دینا پڑے گا. تو بدل اگر وہ مثلیات میں سے ہے تو کیا بدل دے گا؟ مثل بدل دے گا. اور اگر وہ ذوات القیم میں سے ہے تو کیا بدل دے گا؟ قیمت بدل دے گا. تو مثل بھی بطور زمان کے آتا ہے، اور قیمت بھی کیا آتی ہے؟ بطور زمان کے. لیکن مثل جو ہے وہ صورتن بھی اس چیز کی طرح ہے جو ہلاک کی اس نے، اور مانن بھی اس چیز کی طرح ہے. صورتن تو ظاہر ہے، مثلا گندم ہلاک کی تھی، بدلے میں کیا دے رہا ہے؟ گندم ہی دے رہا ہے، تو یہ بھی اسی گندم کی طرح ہے، اور مانن بھی یہ اسی گندم کی طرح ہے، یعنی اس کی جو قیمت تھی اس کی بھی وہی قیمت ہے. تو لہذا یہ جو مثل دے رہا ہے، یہ مثل ہے، یہ کیا ہے؟ قضاء کامل ہے. یہ کیا ہے؟ قضاء کامل قضاء ہے، کہ وہ چیز دے رہا ہے جو صورتن بھی پہلی چیز کی طرح ہے اور مانن بھی پہلی چیز کی طرح ہے. اور اگر قیمت دیتا ہے تو قیمت صورتن تو اس چیز کی طرح نہیں، لیکن مانن کیا ہے؟ اسی چیز کی طرح ہے، کہ اس کی بھی یہی قیمت تھی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مانن اس کی طرح ہوئی بھائی. تو یہ کیا ہوئی؟ جب قیمت دے گا یہ کیا ہے؟ قضاء قاصر ہے. یہ کیا ہے؟ قضاء قاصر. بھائی مثل دے رہا ہے نا، وہی چیز تو ہلاک ہو چکی ہے، اور مثل دے دیا جائے یہ کیا کہلاتا ہے؟ یہ قضاء ہے. تو سمجھ میں آیا؟ تو اگر مثل وہ صورتن بھی وہی ہے تو پھر یہ کیا ہے؟ قضاء کامل. اور اگر قیمت دے رہا ہے تو یہ کیا ہے؟ قضاء قاصر. تو لہذا قضاء کامل جو ہے، جب تک قضاء کامل پر عمل ممکن ہے، قضاء قاصر کی طرف ہم نہیں جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو معلوم ہوا مثل بطور زمان کے دینا اور قیمت بطور زمان کے دینا، ان میں سے جب تک مثل دے سکتا ہے قیمت کی طرف ہم نہیں جائیں گے. اسی لیے کہا، کیا کہا؟ دیکھیے عبارت دوبارہ متن کی، ومنہا زمان المغصوب بالمثل. اور قضاء کی قسموں میں سے کیا ہے؟ زمان المغصوب بال، مغصوب چیز کا زمان دینا مثل کے ساتھ. وہ ہوا سابق، اور یہ پہلے ہے. یعنی پہلے کس پر کوشش کی جائے گی عمل کرنے کی؟ مثل کے ساتھ زمان دینے پر. او بالقیمتی، یا کس کے ساتھ زمان دیا جائے گا؟ قیمت کے ساتھ. ای من انواع القضاء زمان الشیء المغصوب بالمثل، قضاء کی انواع میں سے جو ہے مغصوب چیز کا زمان دینا ہے، بالمثل مثل کے ساتھ. فی ما اذا غصب مثلیا، اس صورت میں جب غاصب نے کس کو غصب کیا تھا؟ مثلی چیز کو. واستهلكه، اور اسے ہلاک کر دیا. ووجد المثل فی ما بین الناس، اور اس کا مثل لوگوں کے درمیان پایا بھی جاتا ہے. تو اس صورت میں کیا، کس چیز کے ساتھ زمان دے گا؟ مثل کے ساتھ. او بالقیمت، یا قیمت کے ساتھ زمان دے گا. فی ما لم یکن له مثل، ان چیزوں کے اندر بھائی. یہ اوپر بھی جو فی ما آیا، ما سے مراد وہ چیز بھائی، فی ما ان چیزوں کے اندر، لم یکن لہو مثل بھائی، کہ جبکہ اس چیز جسے اس نے غصب کیا ہے اس کا مثل نہ ہو. او کان لہو مثل، لیکن یا اس کا مثل تو تھا، ولیکن انصرم عن ایدی الناس، لیکن وہ چیز کیا ہوئی؟ لوگوں کے ہاتھوں سے ختم ہو گئی، منقطع ہو گئی. تو اس بھائی پہ تھی تو وہ مثلی زمان کے طور پر مثل ہی دینا چاہیے تھا، لوگوں میں اس وقت دستیاب بھی تھی، لیکن اب کیا ہو چکی؟
ختم ہو گئی، اب وہ ملتی نہیں، تو لہذا مثل دینا ممکن نہ رہا، تو ہم کس کی طرف چلے گئے؟ قیمت کی طرف، تو قیمت کے ساتھ زمان دے گا۔ فہذا نظیر القضاء بمثل معقول، تو یہ قضاء کی نظیر ہے، اس قضاء کی نظیر ہے جو کس کے ساتھ ہو؟ مثل معقول کے ساتھ، یعنی یہ مثل معقول ہے، اس کا عقل کیا کر سکتی ہے؟ ادراک کر سکتی ہے۔ گندم کے بدلے گندم دے رہے ہیں، تو عقل بھی کہہ رہی ہے کہ یہ کیا ہے؟ اس کے مثل ہے، گندم ہی آنی چاہیے۔ لئن المثل والقیمت کلاهما مثل معقول، اس لیے کہ گندم اور اس لیے کہ مثل اور قیمت یہ دونوں کیا ہیں؟ مثل معقول ہیں۔ اما الاول فظاہر، اول یعنی جو مثل ہے وہ اس کا مثل معقول ہونا تو ظاہر ہے، اذ ہوا مثل صورت و معنا، اس لیے کہ وہ اسی کی طرح ہے، صورت کے اعتبار وہ مثل ہے، صورت کے اعتبار سے بھی اور معنی کے اعتبار سے بھی۔ واما الثانی، اور باقی جو دوسرا ہے، فہو ایضا مثل معنا وان لم یکن صورتا، دوسرا یعنی قیمت وہ بھی مثل ہے معنی کے اعتبار سے، اگرچہ صورت کے اعتبار سے نہیں ہے۔ ولكن الاول كامل والثاني قاصر، لیکن اول جو ہے وہ کامل ہے اور ثانی کیا ہے؟ قاصر ہے۔ ولہذا قال، اور اسی وجہ سے ماتن نے فرمایا، وهو السابق، یہ کیا ہے؟ یہ مثل کے ساتھ زمان دینا، یہ سابق ہے، یہ پہلے ہے۔ المثل الصوری یسابق علی المثل المعنوی، یعنی مثل صوری وہ پہلے سابق ہے مثل معنوی پر۔ فما دام وجد المثل الصوری، فما دام وجد المثل الصوری، جب تک مثل صوری پایا جائے گا، لم ينتقل الى المثل المعنوی، تو یہ منتقل نہیں ہوگا کس کی طرف؟ مثل معنوی کی طرف۔ ففیہ تنبیہ، تو کہتے ہیں یہ جو ماتن کے کلام تھا اس کے اندر تنبیہ ہے اس بات پر، علی اس بات پر، کہ ان القضاء بمثل معقول النوعان کامل وقاصر، کہ قضاء جو ہے مثل معقول کے ساتھ، جو وہ قضاء جو مثل معقول کے ساتھ ہوتی ہے، نوعان، وہ کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر ہے، کامل وقاصر، ایک کامل ہے اور ایک قاصر۔ بھائی ماتن نے یہ کہا نہیں، لیکن اپنی عبارت ایسی لے کر آئے جس سے کیا پتہ چل گیا کہ قضاء ایک کامل ہے اور ایک قاصر، اسی لیے کہا جو کامل ہے وہ سابق ہے، وہ پہلے ہے، معلوم ہوا وہ کامل ہے اور بعد والی قاصر ہے، تو اس بات پر متنبہ کرنے کے لیے اس قسم کی عبارت لائے۔ اس پر ایک اشکال ہوتا ہے بھائی، وہ اشکال آگے ذکر کرنے لگے ہیں بھائی، کہ بھائی اگر یہاں پر ماتن نے اس بات پر تنبیہ کر دی کہ قضاء حقوق العباد کے اندر جو مثل ہم دیتے ہیں وہ دو قسم پر ہے، ایک کیا ہے؟ کامل ہے اور ایک قاصر ہے، یہ تو پھر حقوق اللہ کے اندر بھی وہاں بھی ان کو متنبہ کرنا چاہیے تھا، کیونکہ حقوق اللہ جیسے نماز قضا کر دی، نماز قضا ہوئی کسی کی، اب وہ بعد میں اس کی قضا کرتا ہے، تو اگر جماعت کے ساتھ کرے گا تو یہ کیا ہوئی؟ قضاء کامل، اگر بغیر جماعت کے قضا کرتا ہے تو یہ کیا ہوئی؟ قضاء قاصر، تو وہاں بھی یہ دو قسمیں بنتی ہیں، تو وہاں پر کیوں نہیں تنبیہ کی؟ تو آگے بتلائیں گے، کہتے ہیں نہیں بھائی، وہاں پر ایسا نہیں ہے، وہاں قضاء قاصر یا کامل نہیں ہے بھائی۔ کہتے ہیں لا یقال، یہ نہ کہا جائے کہ مثل هذا متحقق فی حقوق اللہ تعالی ایضا، کہ اس طرح تو حقوق اللہ کے اندر بھی ثابت ہے۔ فإن قضاء الصلاة بالجماعة کامل، اس لیے کہ نماز کی قضا کرنا جماعت کے ساتھ یہ کامل ہے۔ وقضاءها منفردا قاصر، اور اس نماز کی قضا کرنا اکیلے یہ کیا ہے؟ قاصر ہے۔ فلم لم يتعرض له، تو پھر کیوں اس کے درپے نہیں ہوئے، اس کے پیچھے نہیں پڑے، یعنی اس بات کو انہوں نے وہاں کیوں نہیں چھیڑا اور ذکر نہیں کیا؟ لأننا نقول، اس لیے کہ ہم کہتے ہیں عندهم، فقہا کے نزدیک جو ہے، قضاء الصلاۃ منفردا کامل، کہ نماز کی قضا کرنا اکیلے یہ بھی کیا ہے؟ کامل ہے۔ وبالجماعت اکمل، اور جماعت کے ساتھ کیا ہے؟ اکمل ہے، قاصر کوئی بھی نہیں ہے۔ وجہ یہ مولانا کہ ادا کے اندر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا وہ ادا کامل تھی، بغیر جماعت کے ادا نماز ادا کرتا ہے وہ کیا تھی؟ قاصر تھی، اس لیے کہ وہ نماز مشروع ہی جماعت کے ساتھ تھی، ادا مشروع ہی کس طریقے پر تھی؟ جماعت کا، لیکن قضاء جو ہے وہ جماعت کے ساتھ مشروع نہیں ہے، لہذا بغیر جماعت کے پڑھے پھر بھی کامل ہے۔ ہاں جماعت کے ساتھ کئی آدمیوں کی قضاء ہوئی ہے، وہ جماعت کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں تو یہ کیا ہے؟ اکمل ہے، تو کافر کسی کو بھی ہم نہیں کہہ سکتے بھائی۔ تو ولا یقیسون حال القضاء علی حال الاداء، اور فقہا جو ہیں وہ قیاس نہیں کرتے قضاء کی حالت کو کس پر؟ ادا کے حال، قضاء کے حال کو ادا کے حال پر۔
وزمان النفس والاطراف بالمال، اور نفس کا زمان دینا، وزمان النفس والاطراف بالمال، اور زمان دینا نفس اور اعضاء کا، اطراف اعضاء، بالمال کس کے ساتھ؟ مال کے ساتھ. ھذا نظیر للقضاء بمثل غیر معقول، یہ نظیر ہے، مثال ہے اس قضاء کی جو کس کے ساتھ ہو؟ مثل غیر معقول کے. فإن زمان النفس المقتولة خطأ، اس لیے کہ زمان اس نفس کا جس کو قتل کیا گیا ہے، خطأ، نفس کی صفت مقتولہ مؤنث لائے، کیونکہ نفس کا لفظ عربی میں مؤنث اجتماعی ہے. فإن زمان النفس المقتولة خطأ، اس لیے کہ زمان دینا اس نفس کا جس کو قتل کیا گیا ہے غلطی سے، بکل دیتی، پوری دیت کے ساتھ، والاطراف، اس کا عطف نفس پر ہے، اور زمان دینا ان اعضاء کا، المقطوعۃ خطأ، جن کو کاٹا گیا ہے غلطی سے، بکل دیتی، پوری دیت کے ساتھ، او بعضها، یا بعض دیت کے ساتھ. یہ غیر مدرکم بالعقل، یہ عقل کے ذریعے ان کا ادراک نہیں ہو سکتا. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ جو بھائی دیکھو قتل عمد ہے، کسی کو جان بوجھ کر آلہ قتل سے قتل کرے، تو اس قاتل کو بھی کیا کیا جاتا ہے؟ قصاص میں قتل کیا جاتا ہے. تو یہاں مساوات کی وجہ سے قاتل نے بھی جان بوجھ کر قتل کیا تھا، اور مقتول کے اولیاء بھی اس کو کیا کر رہے ہیں؟ جان بوجھ کر قتل کر رہے ہیں. مساوات آ گئی یا نہیں آ گئی؟ لیکن اگر کوئی کسی کو غلطی سے قتل کر دیتا ہے تو قصاص نہیں آئے گا، اس لیے کہ اگر قصاص آیا تو مقتول کے اولیاء تو قتل کریں گے اس کو جان بوجھ کر، اور اس نے تو جان بوجھ کر نہیں کیا، اسے تو کیا ہوا ہے؟ غلطی سے. تو مساوات لہذا نہیں رہتی، اس لیے وہاں قصاص کا حکم نہیں ہے. پھر کیا کیا جائے بھائی؟ کہتے ہیں پھر اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے مال کو واجب کیا، اگر کسی نفس کو غلطی سے قتل کیا ہے تو پوری دیت 100 اونٹ دینے پڑیں گے بھائی، سمجھ آئے، یا 10,000 درہم یا 1,000 دینار دینے پڑیں گے. اور اگر کیا کیا، عضو کاٹا ہے، تو پھر اعضاء کے اندر تفصیل آپ فقہ کی کتابوں میں پڑھ چکے ہیں. اگر جن سے نفع ختم ہو جاتا ہے، مثلا دونوں ہاتھ کاٹ دیے، تو پکڑنے کا جن سے نفع ختم ہوا، کسی چیز کو پکڑ ہی نہیں سکتا، اٹھا ہی نہیں سکتا، تو پوری دیت آئے گی. ایک ہاتھ کاٹا تو پوری دیت آئی، یا باز دیت آئی، یعنی نصف دیت، نصف دیت آئی، یعنی باز دیت آ گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو تفصیل کتابوں میں مذکور ہے بھائی. تو انہوں نے کہا زمان دینا اس نفس کا جس کو قتل کیا گیا ہے غلطی سے، پوری دیت کے ساتھ، اور ان اعضاء کا زمان دینا جن کو کاٹا گیا ہے غلطی سے، پوری دیت کے ساتھ، یا بعد میں پوری آئے گی جب دونوں کا اعضاء کاٹیں، یا بعد میں نصف آئے گی. بھائی یہ چیز جو ہے، یہ جو ہے زمان ہے، غیر مدرک بالعقل، یہ مدرک بالعقل نہیں ہے. اذ لا مماثلۃ بین الآدمی المالک المتبذل وبین المال المملوک المتبذل، اس لیے کہ کوئی مماثلت نہیں ہے اس آدمی کے درمیان جو مالک ہے، خرچ کرنے والا ہے، اور اس مال کے درمیان جو مملوک ہے اور جسے خرچ کیا جاتا ہے. بھائی دونوں آدمی اور مال میں تو کوئی مماثلت نہیں ہے، آدمی اور مال میں تو مماثلت نہیں ہے، تو اس کو اس کا مثل کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ آدمی تو مالک ہے، مال مملوک ہے، آدمی خرچ کرنے والا ہے، مال کیا ہے؟ اس کو خرچ کیا جاتا ہے، تو دونوں میں کوئی مماثلت نہیں ہے. تو عقل سے پتہ نہیں چلتا اس کا بھائی، کہ اس کو مثل کیوں بنایا گیا. کہتے ہیں وانما شرعہ اللہ تعالی لئلا تحضر النفس المحترمۃ مجانا، اس کو مشروع کیا اس دیت کو اللہ تعالیٰ نے، تاکہ کہیں ضائع نہ ہو جائے نہ وہ نفس جو محترم ہے، مجانن، مفت میں، ویسے ہی مفت میں وہ جان اور اعضاء کیا ہے، ضائع نہ ہو جائیں. تو لہذا اب اللہ تعالیٰ نے دیت دینے کا حکم دیا. اذ القصاص انما شرع اذا کان عمدا، اس لیے کہ قصاص اس وقت مشروع ہے جب وہ عمدا ہو. لتحصل المساوات، چاہے تو فعل پڑھ لیں چاہے تو مصدر پڑھ لیں، لتحصل المساوات، لتحصل المساوات، تاکہ کیا حاصل ہو جائے؟ مساوات، یا لتحصل المساوات، مساوات کو حاصل کرنے کے لیے قصاص مشروع ہوا ہے. واداء القیمت فیما اذا تزوج علی عبد بغیر عینہ، اور ادا کرنا قیمت کا اس صورت میں جب نکاح کیا ایک شخص نے، علی عبد بغیر عینہ، کسی غیر معین غلام پر، کسی عورت سے نکاح کیا اور اسے کہا کہ میں تمہیں بطور مہر کے کوئی غلام دے دوں گا، کوئی ایک غلام دوں گا، تو کوئی متعین غلام ذکر کیا نہیں بھائی.
تو کہتے ہیں ھذا نذیر للقضاء الذی فی معنی الاداء، یہ مثال ہے اس قضاء کی جو کس معنی میں ہے، ادا کے معنی میں ہے. ولہذا عبر عنہ بلفظ الاداء، اور اسی وجہ سے ماتن نے اس کو تعبیر کیا لفظ ادا کے ساتھ. اوپر کیا کہا، اداء القیمتی. تو اس قضاء یہ ہے تو قضاء، لیکن کس کے معنی میں ہے، ادا کے معنی میں ہے، اسی لیے اس کو تعبیر کیا ماتن نے لفظ ادا کے ساتھ. اذا تزوج رجل امرأة على عبد بغیر عینه، جب نکاح کیا کسی آدمی نے کسی عورت سے کسی غیر معین غلام پر، فحین اذن، پس اس وقت، ان اشترى عبدا وسطا، اگر اس شخص نے متوسط درجے کا غلام خریدا، وسلمہ الیہا، اور اس کو غلام کو اس عورت کے سپرد کر دیا، فلا خفاء انہ ادا، تو پھر تو اس بات میں کوئی خفا نہیں ہے کہ یہ کیا ہے، ادا. بات بھی کس کی تھی، غلام کی، اور دے بھی کیا رہا ہے، غلام ہی دے رہا ہے، عین واجب بھی دے رہا ہے، تو یہ ادا ہے مولانا. بھائی وسط لفظ آیا، وسط بھائی یاد رکھو، ایک ہے وسط ایک ہے وسط. وسط کسے کہتے ہیں بھائی، دیکھو یہ مثلا یہ میز ہے، ایک گز لمبائی ہے اس کی، فرض کرو کتنی ہے، ایک گز. تو ایک کنارے سے دوسرے کنارے کے درمیان جو سی بھی جگہ ہے وہ وسط ہے، کہ دو کناروں کے درمیان ہے وہ کیا ہے، وسط ہے. جہاں پر بھی کوئی چیز پڑی ہو آپ کہیں گے یہ میز کے وسط میں پڑی ہے، چاہے کنارے کے بالکل قریب کیوں نہ ہو، لیکن ہے تو کنارے کے اندر ہی بھائی، تو اس کو کیا کہیں گے، وسط. اور ایک ہے وسط، وسط ہے کہ عین درمیان میں ہے، اس کے ایک گز کی میز ہے، اس کے عین درمیان میں کوئی چیز ہے تو ہم کیا کہیں گے، یہ وسط میں ہے. سمجھ میں آئی بات؟ تو وسط کا معنی ہے درمیان، اور وسط کا معنی ہے درمیانہ. تو یہ صفت جب بھی آئے وسط پڑھنا ہے، کیا پڑھنا ہے، وسط. تو یہاں بھی عبدن وسطن صفت ہے نا عبد کی، تو وسط پڑھنا ہے. تو یہ یاد نہیں رہتا مولانا کہ کون سا عین درمیان ہے اور کون سا کناروں کے بیچ مراد ہے، تو اس کے لیے یاد رکھیے، الساکن متحرکن والمتحرک ساکنن. بھائی ساکن جو ہے وہ متحرک ہے، اور جو متحرک ہے وہ کیا ہے، ساکن ہے. دیکھو الساکن متحرکن، ساکن کون سا تھا، وسط، سین ساکن ہے. تو ساکن جو ہے متحرک ہے، یعنی دونوں کناروں کے بیچ کہیں بھی ہو سکتا ہے. اول متحرک ہو، اور جس میں سین پر حرکت ہے وہ کیا ہے، ساکن، عین درمیان میں ہے. تو کہتے ہیں فہین عیدین ان اس طرح عبدن وسطن، اگر اس نے غلام متوسط درجے کا غلام خریدا، وسلمہ الیہا، اور اس کے حوالے کر دیا، فلا خفا، تو اس میں کوئی خفا نہیں ہے، انہ ادا، یہ کیا ہے، ادا ہے. وان ادا الیہا قیمت عبد وسط، اور اگر اس نے ادا کی اس عورت کو متوسط درجے کے غلام کی قیمت، فہذا قضاء، تو یہ کیا ہے، قضاء ہے. لیکنہ فی معنی الادا، لیکن یہ قیمت بھی کس، یہ قضاء بھی کس معنی میں ہے، ادا کے معنی میں ہے. کیوں؟ کہتے ہیں لأن العبد معلوم الذات، اس لیے کہ غلام جو ہے ذات، معلوم الذات تو ہے لیکن مجہول الصفت. غلام معلوم الذات اور مجہول الصفت ہے. بھئی ذات تو معلوم ہے، غلام کی بات کی ہے، بھیڑ بکری کی بات نہیں کی، لیکن صفت معلوم نہیں، اعلیٰ غلام، متوسط غلام یا ادنا غلام. تو ذات کے اعتبار سے معلوم ہے، صفت کے اعتبار سے مجہول ہے. فلا بد فی قطع المنازعات بینہما من ان یسلمہا عبدا وسطا، پس ضروری ہے ان دونوں میں جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے کہ وہ اس کو عورت کے سپرد کرے متوسط درجے کا غلام. والوسط لا يتحقق الا بالتقويم، اور متوسط کا تحقق نہیں ہو سکتا مگر قیمت لگانے کے ذریعے. متوسط درجے کے غلام کا پتہ کس سے چلے گا، قیمت لگوانے سے. لِيَكُونَ قَلِيلُ الْقِيمَةِ أَدْنَى وَكَثِيرُ الْقِيمَةِ أَعْلَى، تاکہ تھوڑی قیمت والا ادنا ہو اور زیادہ قیمت والا اعلیٰ ہو، اور متوسط درجے والا متوسط ہو. تو کہتے ہیں تاکہ تھوڑی قیمت والا ادنا ہو اور زیادہ قیمت والا اعلیٰ ہو. وَأَوْسَطُهَا بَيْنَ بَيْنَ، اور متوسط درجے والا کیا ہو، بَيْنَ بَيْنَ ہو، یعنی درمیان متوسط ہو. فَكَانَ الْمَرْجُعُ إِلَى التَّقْوِيمِ، تو رجوع کرنا پھر بھی قیمت لگانے کی طرف ہی ہے. غلام بھی دے تو پھر بھی رجوع کس کی طرف کیا جائے گا، قیمت کی طرف دیا جائے گا، قیمت کی طرف کیا جائے گا رجوع. تو بائیں اعتبار قیمت اصل ہوئی، بائیں اعتبار کیا ہوئی، قیمت اصل ہوئی. تو اس میں کس چیز کا معنی آ گیا، ادا کا. دیکھیے آگے ذرا، فلہذا کانت القیمت فی معنی الادائی، اسی وجہ سے قیمت کس کے معنی میں ہے،
ادا کے معنی میں. بھئی وجہ یہ نا کہ غلام دیتا ہے تو یہ کیا ہے ادا, قیمت دیتا ہے تو یہ ہے قضا. لیکن غلام کی ادائیگی میں بھی رجوع کس کی طرف کرنا پڑتا ہے؟ قیمت کی طرف. تو قیمت کے اندر بھی ادا والے معنی آ گئے. کون سے معنی آ گئے؟ ادا. کیونکہ غلام کا پتہ بھی کس سے چلے گا؟ قیمت ہی سے پتہ چلے گا. تو رجوع تو بہرحال ہمیں قیمت ہی کی طرف کرنا پڑے گا, تو قیمت ہی گویا اصل میں آ رہی ہے, تو لہذا یہ ادا ہوئی. تو در اصل تو ہے قضا, لیکن معنی کس کا آ گیا؟ ادا کا آ گیا. کیونکہ غلام جو اصل ہے اس کے دینے میں بھی ہمیں کس کی طرف جانا پڑتا ہے؟ قیمت کی طرف جانا پڑتا ہے. حتیٰ تجبر علی القبول کما لو اتاہا بالمسمی, یہاں تک کہ مجبور کیا جائے گا اس عورت کو قبول کرنے پر, کما لو اتاہا بالمسمی, جیسے کہ اس کو اس کے پاس لایا ہو مسمی ذکر کیے ہوئے غلام کو. بھئی اگر کسی معین غلام کے پر نکاح کیا تھا کہ زید کا وہ غلام جو ہے وہ کیا کروں گا میں تمہیں بطور مہر کے دوں گا, اور وہ غلام خرید کر لایا اور پھر بیوی کو دے رہا ہے, تو بیوی کو مجبور کیا جائے گا یعنی قبول کرنے پر کیا جائے گا, کیونکہ آئیں ذات کے اعتبار سے وہی غلام ہے. تو یہاں پر بھی قیمت جو ہے اس میں کون سا معنی آ گیا؟ ادا والا معنی آ گیا. لہذا قیمت دیتا ہے, عورت قبول نہیں کرتی, کہتے قبول کرنے پہ مجبور کیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ کیونکہ قیمت کے اندر بھی کون سا معنی ہے؟ ادا والا معنی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں حتی تجبر علی القبول, یہاں تک کہ اس عورت کو مجبور کیا جائے گا قبول کرنے پر, کما لو اتاہا بالمسمی, جیسے کہ وہ اس کے پاس لایا ہو مسمی یعنی اس ذکر کیے ہوئے غلام کو. تفریع علی کونہا فی معنی الادائی, یہ تفریع ہے. ہاں قیمت, ہا ضمیر قیمت کو راجع کریں, یہ تفریع ہے. علی کونہا فی معنی الادائی, اس قیمت کے ادا کے معنی میں ہونے پر تفریح ہے, کہ وہ قیمت بھی ادا کے معنی میں ہے. اے تجبر المرأۃ علی قبول القیمت, یعنی مجبور کیا جائے گا عورت کو قیمت کے قبول کرنے پر, کما لو اتاہا بالعبد المسمی, جیسے کہ وہ اس کے پاس لائے اس غلام کو جس کو اس نے ذکر کیا تھا. تو تجبر علی قبول العبد, تو اس عورت کو کیا کیا جائے گا؟ مجبور کیا جائے گا اس غلام کو قبول کرنے پر. فقضا تجبر علی قبول القیمت, تو اسی طرح یہاں بھی عورت کو مجبور کیا جائے گا قیمت کے قبول کرنے پر. چلیے بس, مولانا ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.